فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين آج ہمیں سورہ نساء کے پانچویں رکوع کا آغاز کرنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یرید اللہ لیبین لکم ویہدیکم سنن الذین من قبلکم ویتوب علیکم واللہ علیم حکیم۔ واللہ یرید ان یتوب علیکم ویرید الذین یتبعون الشہوات ان تمیلوا میلا عظیما۔ يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا۔ صدق الله العظيم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي۔ اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا۔ اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمین یا رب العالمین۔ سورہ نساء کے پانچویں رکوع کی پہلی تین آیات جو ابھی میں نے تلاوت کی ہیں، حکمت دین کے ایک اہم موضوع سے متعلق ہیں، اور یہ ہے حکمت تشریع۔ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو شریعت بھی عطا فرمائی۔ اب ظاہر بات ہے کہ شریعت میں بعض چیزیں ایسی ہو سکتی ہیں کہ انسان کے نفس پر شاخ گزرے، مثلا نماز کی پابندی ہے، وضو کرنا ہے، تو چاہے سخت ترین سردی ہو اگر پانی موجود ہے تو آپ کو وضو کرنا ہی ہوگا، طبیعت پر شاخ گزرے کی بات۔ تو شریعت کے بہت سے احکام ویسے بھی مثبت طور پر بھی ہو سکتا ہے کہ طبیعت پر شاخ گزرنے والے ہوں۔ مزید برآں جو پابندیاں شریعت عائد کرتی ہے وہ انسانی خواہشات و شہوات کے لیے یقیناً ناگوار ہیں، اور خاص طور پر وہ معاشرہ کہ جس میں اب یہ معاشرتی اصلاح شروع کی جا رہی تھی، عرب کا معاشرہ جو جاہلی معاشرہ تھا، اب وہاں احکام دیے جا رہے ہیں۔ ان کے معاشرے میں عورت کی حیثیت کچھ نہیں تھی، وہ بھیڑ بکری کی طرح ملکیت تھی، چنانچہ وراثت میں منتقل ہو جاتی تھی۔ اب اس کی جگہ پر اتنی بڑی تبدیلی کہ عورت کو ایک قانونی تشخص عطا کرنا، عورت کے بارے میں یہ تصور دینا کہ اخلاقی اعتبار سے، اصولی اعتبار سے، شرف انسانیت کے اعتبار سے وہ مرد کے بالکل برابر ہے، ہم پلہ ہے۔ اس میں جو بھی فرق اور تفاوت ہے وہ انتظامی ہے کہ خاندان کے ادارے میں سربراہ جو ہے وہ مرد کو، شوہر کو بنایا گیا ہے، بیوی کو نہیں، لیکن یہ انتظامی معاملہ، اس سے اس کے انسانی شرف میں کوئی فرق واقع نہیں ہوتا۔ اسی طرح اخلاقی اعتبار سے وہ جتنی بلندی پر چاہے وہ خود بھی پہنچ سکتی ہے، اپنا اکتساب ہے، اپنی محنت ہے، اپنی مشقت ہے۔ اخلاقی اعتبار سے جیسے میدان مردوں کے لیے کھلا ہوا ہے، طرف کریں، طرف و حاصل کریں، بلندی پر جائیں، احسان کے درجے پر فائز ہو جائیں، اسی طرح یہ میدان جو ہے عورتوں کے لیے بھی کھلا ہوا ہے۔ تو اس اعتبار سے یہ چیز ان کے لیے کوئی پسندیدہ بات نہیں تھی۔ اسی طریقے سے یتیموں کے حقوق کا معاملہ، اور اس میں اتنی سختی کہ اگر کوئی یتیم کا مال ہڑپ کرے گا تو گویا کہ وہ اپنے پیٹ میں انگارے بھر رہا ہے۔ پھر یہ کہ جو بھی ان کی نفسانی خواہشات، شہوات تھیں، جنسی آوارگی تھی، اب ان کے لیے آزادی تھی، اپنی لونڈیوں سے پیشہ کراتے تھے، کمائی کرتے تھے،
اب اس پر پابندیاں آ رہی ہیں، اس کے اوپر جو ہے قدغنیں لگ رہی ہیں، نکاح کے حدود اور قیود ہیں، نکاح کے لیے آداب بتائے جا رہے ہیں، نکاح میں یہ لازم ہے کہ ساری عمر کا سنجوگ نبھانے کی نیت اور ارادہ موجود ہو، نکاح کے لیے مرد کو کچھ نہ کچھ جو ہے مہر پیش کرنا ہوگا، یہ ساری باتیں جو ہے آ رہی ہیں، یہ ان کے مزاج کے بہت منافی تھی، لہذا طبیعت جو ہے ان کی اس سے اوپر آ رہی تھی، انہیں یہ چیزیں پسند نہیں آ رہی تھی، اس لیے کہ جو بھی تعامل ہوتا ہے کسی معاشرے میں، جو روایات صدیوں سے چلی آ رہی ہوتی ہیں، ان کو اس طریقے سے بنیادی طور پر تبدیل کر دینا اور بے خوب ان سے اکھاڑ دینا کوئی آسان کام نہیں ہے، یہ تو معجزہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ آپ نے وہ اصلاحات برپا کی کہ جس سے معاشرہ بالکل تبدیل ہو کر رہ گیا۔ اب آج بھی دنیا میں مانا جاتا ہے کہ شراب کا انسان عادی ہو جائے تو پھر وہ نہیں چھٹ سکتی، اور اس بنا پر جو ہے میڈیکل سرٹیفکیٹس دیے جاتے ہیں کہ شراب جو ہے اس کے ساتھ اس کا جسم اور اس کا جسمانی نظام اتنا خوگر اور عادی ہو چکا ہے کہ اگر شراب اس کو نہ دی گئی تو اس کی موت واقع ہونے کا اندیشہ ہے، لہذا سرٹیفکیٹس دیے جاتے ہیں، لائسنس ایشو کیے جاتے ہیں۔ لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں شراب کی جب بندش ہوئی ہے اور اس کی آخری حرمت کا جب حکم آیا ہے، تو ایک تو یہ کہ تمام جو برتن توڑ ڈالے گئے جن میں شراب تھی، اور شراب بہا دی گئی گلیوں کے اندر، وہ گلیاں جو ہیں شراب کی ندیاں بن گئیں، اور وہ لوگ جنہیں پیتے ہوئے ساری عمر ہو گئی تھی، 50-50 60-60 برس کی عمر کے لوگ موجود تھے کہ جب ساری عمر سے پیتے چلے آ رہے تھے، اور عرب معاشرے میں آپ کو معلوم ہے کہ اصل پینے کی چیز جیسے آج مغربی معاشرے میں، وہ تو شراب ہی تھی، پانی تو دھونے وغیرہ کے کام کی، غسل اور دھونا اس کام میں آنے والی شے تھی، اصل شے تو جو ہے وہ شراب ہی تھی، ان کے کھانے کے ساتھ جزو لازم تھی۔ لیکن کس طریقے سے وہاں پر وہ تبدیلی آئی ہے، انقلاب حال آیا ہے، لوگوں نے شراب کو ترک کیا ہے، کسی کی صحت خراب نہیں ہوئی، یہ معجزہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور اس کی اصل بنا کیا ہے کہ پہلے ایمان اور یقین کی بنیادیں مستحکم کر دی گئی، اللہ کی ذات پر یقین، اور یہ یقین کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور محمد اللہ کے رسول ہیں، جو کچھ یہاں بیان فرمایا جا رہا ہے وہ محمد کے ذاتی خیالات نہیں ہیں صلی اللہ علیہ وسلم و فدا و آباؤنا و امہاتنا، بلکہ یہ اللہ کے احکام ہے جو ہمارا خالق ہے، مالک ہے، اللہ کل شیء قدیر ہے، بکل شیء علیم ہے، حکیم کامل ہے، حکیم مطلق ہے، یہ اس کے احکام ہے۔ اس اعتبار سے یہ معجزہ جیسا کہ میں نے عرض کیا حضور کا تھا، ورنہ آسانی سے لوگ جو ہے معاشرتی اصلاحات کو برداشت نہیں کرتے۔ اب اس ضمن میں جو ہے ان تین آیات کے اندر اللہ تعالیٰ کی طرف سے دل جوئی بھی ہو رہی ہے، شریعت کی جو حکمت ہے وہ بھی بیان کی جا رہی ہے، شریعت کے اندر انسانی فطرت کے لیے جو بھی گنجائشیں پیدا کی جا سکتی تھی تقاضے پورا کرنے کے لیے، وہ بھی شریعت میں پورے کر دیے گئے ہیں۔ اگر انسان بیمار ہے اور غسل سے اس کو اندیشہ ہے بیماری بڑھ جائے گی، تو چاہے اس پر غسل واجب ہو چکا ہو وہ تیمم کر سکتا ہے۔ اگر انسان مریض ہے اور کوئی اور اسے معذوری ہے، کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتا، بیٹھ کے پڑھ سکتا ہے، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتا، لیٹ کر پڑھ سکتا ہے، یہ ساری گنجائشیں دی گئی ہیں شریعت کے اندر۔ اگر آزاد حرہ خاندانی مسلمان عورت سے نکاح کرنا اس کے اختیار میں نہیں ہے، اس کی جو ہے وہ قدرت حاصل نہیں ہے، اس کے پاس مقدرت نہیں ہے کہ وہ نکاح کر سکے اور مہر دے سکے، تو لونڈیوں سے نکاح کر لینے کا بھی جواز دے دیا گیا۔ تو یہ جتنے بھی انسان کے اندر جو کمزوریاں ہیں خلقی اعتبار سے، اس کا لحاظ بھی شریعت میں رکھا گیا ہے، لیکن شریعت نے جو کچھ دیا ہے وہ انسان کی بھلائی کے لیے دیا ہے، انسان کی بہبود کے لیے دیا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ جو رکی ہوئی ہے اور وہ شریعت ہی کے ذریعے سے پوری ہوگی، بلکہ اللہ تو غنی ہے، غنی عن العالمین، تمام جہانوں سے بے پرواہ ہے، بے نیاز ہے۔ یہ مضمون ہے، اور اس میں میں آپ سے عرض کر دوں کہ عیسائیت میں یہ، تاکہ کنٹراسٹ سامنے واضح ہو جائے، سائملٹینیس کنٹراسٹ، عیسائیت میں تصور یہ ہے کہ شریعت لعنت ہے، یہ لفظ جو میں کہہ رہا ہوں اچھی طرح جان بوجھ کر کہہ رہا ہوں، لا از اے کرس، یہ باقاعدہ میں نے اپنے کانوں سے یہ سرمن سنا تھا 1970 کے دسمبر میں، جبکہ میں گیا تھا پہلی مرتبہ انگلستان، میرے چھوٹے بھائی برادر عزیز افسار احمد وہاں پی ایچ ڈی کے لیے مقیم تھے، انہوں نے مجھے دعوت دی تھی، ویسے میں گیا تھا، رمضان میں نے کیا تھا، پورا مکمل بسر کیا تھا مدینہ منورہ میں، پھر حج کا ارادہ تھا، تو ان کا درمیان میں جو ٹائم ہے اس میں آپ ایک مہینے کے لیے انگلستان آ جائیے، یہ دنیا بھی دیکھ لیجیے۔ تو وہاں میں نے، چونکہ کرسمس کا زمانہ تھا، وہ میں 17 دسمبر کو گیا تھا اور 15 جنوری کو وہاں سے واپس لوٹ رہا تھا، تو کرسمس انہی دنوں میں آئی،
تو اس میں جو میں نے پروگرام دیکھے ٹیلی ویژن وغیرہ پہ لیکچرز میں، لا از اے کرس، وہ کیوں، ان کی دلیل پتا ہے کیا ہے؟ کہ قانون اگر ہے تو قانون کی خلاف ورزی کا تصور بھی پیدا ہو جائے گا. اب ایک شخص قانون کی خلاف ورزی کرتا تو گلٹی کانشنس ہو جائے گا، اور جب گلٹی کانشنس ہو گیا تو یہ ایک اس کی اب نارمل سائیکالوجی ہو جائے گی. یہ اس سے بہتر ہے کہ کوئی قانون نہ ہو، بس انسان کے اندر جو خیر کے جذبات ہیں ان کو اپیل کیا جائے، اپیل کیا جائے، خیر کی طرف بلایا جائے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ہمارے ہاں اب تبلیغی جماعت کا ایک فلسفہ ہے کہ امر بالمعروف اور فضائل کی تبلیغ کر کے، تلقین کر کے ہی ساری اصلاح ہو جائے گی، نہی عن المنکر کی ضرورت نہیں ہے. نہیں عن المنکر کریں گے کوئی نہ کوئی ناراض ہو جائے گا، کوئی ہمارے ہاں آنا چھوڑ جائے گا، کوئی ہمارے پروگراموں میں شرکت ترک کر دے گا. بلکہ ان کا کہنا بھی ہے کہ یہ لاکھوں آدمی جو ہمارے جلسوں میں جمع ہو جاتے ہیں، اجتماعات میں، اگر ہم نہیں عن المنکر کا بھی آغاز کر دیں تو یہ بھیڑ چھٹ جائے گی. یہ وہی تقریباً فلسفہ ہے، ڈانڈے ملتے ہیں. یہ چونکہ سینٹ پال نے یہ کیا تھا، اصل میں حضرت مسیح علیہ السلام کا جو ہے یہ دین نہیں ہے، جو اس وقت کرسچینٹی ہے یہ پالزم ہے. اور ڈی ہنڈریڈ کا مصنف جو ہے اس نے واقعتاً یہ بڑی ہمت کر کے سچی بات کہی ہے، جو نمبر ایک پر لایا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، ڈاکٹر مائیکل ہارٹ. اور اس نے تاریخ انسانی کی عظیم ترین شخصیات 100 جنہوں نے تاریخ کے دھارے کو بدلا ہے، اثر انداز ہوئے ہیں تاریخ کے رخ پر. اور پھر ان میں گریڈیشن کہ ان میں سب سے زیادہ کس نے رخ موڑا، تو وہ نمبر ایک، پھر نمبر دو، پھر نمبر تین. تو نمبر ایک پر حضور ہیں اور نمبر تین پر حضرت مسیح ہیں، اور پھر کچھ اور آگے چل کر پھر سینٹ پال بھی آتے ہیں. اور انہوں نے صاف کہا ہے کہ کرسچینٹی جو موجودہ ہے وہ اصل میں پالزم ہے، حضرت مسیح کی طرف اس کی نسبت درست نہیں ہے. حضرت مسیح جب تک تھے دنیا میں، اس وقت تک یہود عیسائیت کی مثال کی حیثیت جو ہے وہ یہود کے ایک فرقے، یہود کی ایک جماعت کی تھی، یہود ہی میں سے ایک گروہ، وہ کوئی علیحدہ مذہب کی حیثیت تھی نہیں. اور یہ بالکل 100% درست بات ہے. اصل میں حضرت مسیح جو ہے وہ دین موسوی کے مجدد تھے، اس کی تجدید کرنے آئے تھے. اور لوگوں کے اندر جو روح دین ختم ہو گئی تھی، روح ایمان، وہ اللہ کی محبت اور آخرت کی جو ترجیح ہے وہ لوگوں کے ذہنوں سے نکل گئی تھی. بس شریعت کے اوپر عمل کرنا اور اس کی بھی جو ہے بال کی باریکیاں نکالنا یہ رہ گیا تھا، جیسے کہ آج ہمارے ہاں بہت سے علماء کا طریقہ ہے. تو یہ چونکہ اس کی اصلاح کرنے کے لیے حضرت مسیح مبعوث کیے گئے تھے، لیکن پال نے جو ہے شریعت جو ہے، اور حضرت مسیح کہہ کر گئے تھے کہ شریعت تم پر لاگو رہے گی، عائد رہے گی. ڈونٹ تھنک آئی ہیو کم ٹو ڈسٹروائے لا. یہ لا جو ہے، لا سے مراد ہے شریعت موسوی، موزائک لا اسے کہتے ہیں وہ، یہ موسیٰ کا قانون ہے، شریعت ہے جو موسیٰ کے ذریعے سے اللہ نے دی تھی. تو وہ تو کہہ کے گئے تھے، آج بھی یہ الفاظ انجیل میں موجود ہیں کہ ہرگز نہ سمجھنا کہ میں شریعت موسوی کو ختم کرنے آیا ہوں، اس کا ایک شوشہ بھی نہیں بدلے گا. لیکن سینٹ پال نے اس کو بدل دیا، ختم کر دیا، شریعت ہم پر لاگو نہیں ہے، ساقط ہے. تو یہ بھی ایک تصور دنیا میں ہے. تو اس اعتبار سے ذرا اس کا کنٹراسٹ جو ہے آپ کو ان آیات میں دیکھیے. یرید اللہ لیبین لکم، دیکھو مسلمانوں تم اسے اپنے اوپر بوجھ نہ سمجھو، ان حدود اور قیود کو. اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ تمہارے لیے واضح کر دے ہر شے کو، صراط مستقیم کو، جو معتدل راستہ ہے دنیا میں زندگی گزارنے کا، سوا سبیل ہے، قصد السبیل جسے کہا گیا، یا صراط مستقیم، اس کو واضح کر دے. وَيَهْدِيَكُمْ سُنَنَ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ، اور تمہاری رہنمائی کرے ان لوگوں کے راستے کی طرف، وہ نیکی کے پیروکار، وہ انبیاء صدیقین شہداء جو تم سے پہلے گزرے ہیں، جو ان کا راستہ تھا، انہی کے راستے کی طرف تمہاری رہنمائی کی جائے. ظاہر بات ہے کہ حضور، جیسا کہ قرآن مجید میں آیا ہے کہ اے نبی کہہ دیجئے، ما کنت بدعا من الرسل، میں کوئی نیا نویلا رسول تو نہیں ہوں، مجھ سے پہلے بہت سے رسول آئے، بہت سے نبی آئے. تو یہ تو ایک بڑی لمبی جو ہے سنہری، جسے زنجیر کہنا چاہیے، گولڈن چین ہے. حضرت آدم سے نبوت شروع ہوئی اور حضرت محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اختتام بھی ہو گیا، تکمیل بھی ہو گئی. تو یہ تو ایک بڑی لمبی زنجیر ہے. تو ان کے راستے کی طرف اللہ تعالیٰ چاہتا ہے مسلمانوں تمہاری رہنمائی کرے، تاکہ انبیاء صدیقین شہداء اور صالحین کے راستوں پر تم چلو. وَيَتُوبَ عَلَيْكُمْ، اللہ چاہتا ہے تم پر عنایت فرمانا. یہ تابہ یا توب و توبن میں نے کئی مرتبہ عرض کیا ہے، اس کے معنی ہے پلٹنا، لوٹنا. تو اصل میں اس کو دو طرف سے جب استعمال کیا جاتا ہے، بندہ جب گناہ کرتا ہے تو گویا کہ اللہ سے سرکشی کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے اس نے منہ پھیر لیا، اعراض کیا. پھر اگر توبہ کرتا ہے تو پلٹتا ہے اللہ کی طرف، پھر اس کی جناب میں رجوع کرتا ہے، پھر توبہ کرتا ہے، پھر اے اللہ مجھ سے خطا ہو گئی، پروردگار معاف فرما دے. یہ انسان کی توبہ ہے. اس کے لیے جب انسان کے لیے یہ توبہ کا لفظ آتا تو الہ آتا ہے،
توبو الی اللہ، اللہ کی جناب میں توبہ کرو، اللہ کی طرف توبہ کرو. لیکن اب اس کی معصیت کی وجہ سے جو اللہ تعالیٰ نے اپنی نگاہ پھیر لی تھی، اپنی محبت کی نگاہ، اپنی شفقت کی نگاہ، اپنی رحمت کی نگاہ، یہ جو توجہ اللہ تعالیٰ نے ہٹا لی تھی، اب بندہ جب توبہ کرتا ہے، رجوع کرتا ہے پشیمانی کے جذبے کے ساتھ اور عہد کرتا ہے کہ آئندہ ایسی حرکت نہیں کروں گا، تو اللہ تعالیٰ بھی دوبارہ پھر اپنی نظر عنایت کو پھیر لاتا ہے، متوجہ ہو جاتا ہے. تو یہ اللہ کی طرف سے توبہ ہے. تو تواب کا لفظ بندوں کے لیے بھی آتا ہے، کلو بنی آدم خطاؤن و خیر الخطائن التوابون. یہ حدیث تو میں نے ابھی پچھلے درسوں میں کئی مرتبہ آپ کو سنائی کہ حضور نے فرمایا کہ تمام بنی آدم نہایت خطا کار ہیں، ان خطا کاروں میں بہترین لوگ وہ ہیں کہ جو بہت توبہ کرنے والے ہیں. لیکن اللہ بھی تواب ہے، ان اللہ تواب الرحیم. تو تواب کا لفظ دونوں طرف سے آئے گا، لیکن جب توبہ کا لفظ اللہ کی طرف سے آتا ہے تو اس کے ساتھ صلہ اعلیٰ ہوتا ہے، کسی پر متوجہ ہونا. اللہ کا مقام بہت بلند ہے، وہ اپنے مقام رفیع سے جب عنایت فرماتا ہے، توجہ فرماتا ہے، تو یہ ہے تابہ اعلیٰ. تو یہاں پر وہی دیکھیں، وہ یتوب علیکم، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ اپنی شفقت، اپنی نظر رحمت جو ہے پوری طرح تمہارے شامل حال کر دے. واللہ علیم حکیم، اور تم اللہ کی صفات کو جانتے ہو، وہ سب کچھ جاننے والا ہے اور کمال حکمت والا ہے. اس نے جو بھی حکم دیے ہیں، جن چیزوں کو بھی حرام ٹھہرا دیا ہے، تمہیں بتا دیا ہے فلاں فلاں رشتے جو ہے محرمات ابدیہ ہیں، وہاں تمہارا نکاح نہیں ہو سکتا، اللہ نے ایک دائرہ مقرر کر دیا ہے. تو جو بھی تم پر حدود اور قیود عائد کی ہیں اللہ تعالیٰ نے، وہ اس کے علم کامل کی بنیاد پر ہے، اس میں مصلحتیں ہیں. پھر اس کا علم کامل ہے، اس کے ساتھ حکمت کامل ہے. اس کا کوئی حکم بھی بغیر حکمت کے نہیں ہے، اس کے احکام جو ہیں ان کے پیچھے حکمت اللہ البالغہ جو ہے وہ موجود ہے. تو علیم ہے، حکیم ہے. اب دیکھیے اس کو کس قدر، اس مضمون کی اہمیت ہم نہیں سمجھ سکتے. اصل میں ہم تو چونکہ شریعت کے عادی ہیں، کچھ چیزیں جو ہیں وہ ہمارے کلچر کا حصہ ہیں، ہمیں معلوم ہے جہاں جہاں نکاح نہیں ہو سکتے، کوئی پڑھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، سب کو معلوم ہے. لیکن جس معاشرے میں یہ حدود اور قیود نہیں تھی، جس معاشرے میں سوتیلی ماں کو بھی اپنے گھر میں ڈال سکتے تھے بیوی کی حیثیت سے، جورو کی حیثیت سے، یا اس سے پیشہ کرا سکتے تھے، یا اس کا نکاح زبردستی جہاں چاہتے کر دیتے، اور اس کا مہر خود قبول کر لیتے، جہاں ایسی جو کھلا ایک ظلم اور استحصال ہو رہا تھا، اس معاشرے میں اس قسم کی حدود اور قیود کو نافذ کرنا، یہ در حقیقت ایک بڑا مرحلہ تھا. اور اس مرحلے پر جو بھی، بہرحال ان میں ہر طرح کے لوگ تھے، ایسے لوگ بھی تھے جو خود منتظر رہتے تھے کہ ذرا سا حکم آیا فوراً وہ اس کے اوپر عمل کر، ایسے بھی تھے. لیکن ایسے بھی تھے کچے مزاج کے لوگ. مدینہ منورہ میں آپ کو معلوم ہے کہ ایمان جو ہے، لوگوں نے جو ایمان حاصل کیا یا ایمان انہوں نے اختیار کیا، تو کوئی بڑی قربانی دے کر حاصل نہیں کیا. مکہ مکرمہ میں جو لوگ ایمان لائے تھے، انہوں نے بڑی قربانیاں دی تھیں، انہوں کے رشتے کٹ گئے تھے، ان کو ماریں پڑی تھی، ان کو ستایا گیا تھا، ان کے لیے زندگی جو ہے وہ ایک آزمائش، مسلسل آزمائش بنا دی گئی تھی. تو ان کا ایمان کس اور تھا، اور یہ اوس اور خزرج کے لوگوں کا ایمان بحیثیت مجموعی، ان میں بھی یقیناً السابقون الاولون من المہاجرین والانصار، انصار میں بھی تھے اس شان کے لوگ کہ جو بالکل اس طریقے سے جیسے کہ مہاجرین میں سے جو اولین دور کے مسلمان تھے، اسی طرح کے مسلمان بعض انصار میں سے بھی تھے، بحیثیت مجموعی وہ معاملہ نہیں تھا. تو ان کی بعض لوگوں کی طبیعتوں کے اوپر یہ حدود اور قیود جو ہیں، یہ کچھ گراں گزر رہی تھی. لہذا دیکھیے پھر دوبارہ، واللہ یرید ان یتوب علیکم، دیکھو مسلمانوں، اللہ تعالیٰ تم پر شفقت کر رہا ہے، یہ اس کی رحمت، یہ اس کی عنایت سمجھو کہ وہ تمہیں احکام دے رہا ہے شریعت کی. یہ جیسے کہ میں نے کئی مرتبہ عرض کیا ہے کہ آپ اگر مری جاتے ہیں تو جہاں وہ سڑک جو ہے پہاڑی ہو جاتی ہے، تو اس میں آپ جگہ جگہ پر دیکھتے ہیں کہ کوشنز بنے ہوئے ہیں، اب رفتار کم کر لو، اس لیے کہ آگے بورڈ جو ہے وہ بڑا ایکیوٹ آ رہا ہے، اگر تم نے تیز رفتاری کے اندر جو بورڈ کاٹنے کی کوشش کی تو سیدھے کھڈ میں گرو گے. تو گویا کہ شریعت جو ہے در حقیقت وہ بھی حدود جو ہے وہ تمہاری سیفٹی کے لیے ہے، یہ تمہارے لیے کوشنز ہیں، ادھر سے ادھر جاؤ گے، ادھر سے ادھر جاؤ گے تو تمہارے لیے ہلاکت ہے. اس لیے کہ یہ جیسا کہ میں نے کئی مرتبہ عرض کیا ہے، انسانی تمدن کے یہ تین معاملات جو ہیں ایسے پیچیدہ ہیں کہ جن کو انسانی عقل جو ہے حل نہیں کر سکتی، ناممکنات میں سے. عورت اور مرد میں کیا توازن ہو، کیا حقوق مرد کے ہوں کیا عورت کے ہوں، کیا شوہر کے ہوں کیا بیوی کے ہوں، عورت کا مقام کیا ہے،
یہ معاملہ ایسا ہے. عورت سوچے گی تو وہ اپنی مصلحتوں پر جو ہے اس کی نگاہ رہے گی, وہ مرد کی نہ نفسیات کا اندازہ کر سکتی ہے نہ اس کے احساسات کا تصور کر سکتی ہے. مرد سوچے گا تو اپنے اعتبار سے سوچے گا, عورت کے احساسات کیا ہیں, اس کے اندر اس کے جذبات کیا ہیں, اس کو اس کا اندازہ نہیں ہو سکتا. تو یہ نظام تو دے سکتا ہے تو صرف اللہ دے سکتا ہے, جو اللہ مرد کا بھی خالق ہے اور عورت کا بھی خالق ہے. اسی طریقے سے ایک نظم اجتماعیت, سٹیٹ فرض کیجیے, سٹیٹ اور شہری ان کے درمیان حقوق کا کیا توازن ہونا چاہیے, ریاست کو کیا اختیارات حاصل ہیں, کیا کچھ پابندیاں وہ عوام کے اوپر نافذ کر سکتی ہے, اور عوام کے حقوق کیا ہیں, ان کی آزادی کے کیا حدود ہیں, کوئی حدود ہے, کوئی حدود ہے یا نہیں ہے, اس کے درمیان بھی آسان کام نہیں ہے. ذرا سا ایک طرف ہو جائے تو مادر پدر آزادی ہو جاتی ہے معاشرے میں, جیسے کہ آج مغرب کے معاشرے میں ہو گئی ہے, آزادی آزادی آزادی, وہ آزادی مادر پدر آزادی بن گئی ہے. اور ذرا سا دوسری طرف پلڑا جھک جائے تو ٹوٹلیٹیرین سٹیٹ وجود میں آ جاتی ہے, ایک انتہائی جو ہے استبدادی نظام دنیا میں قائم ہو جاتا ہے کہ وہ فرد جو ہے وہ سکڑ کر رہ جاتا ہے, اس کی کوئی آزادی نہیں, کوئی حیثیت نہیں. اب جو سعودی عرب کے اندر ہے وہ کھلاتے پلاتے اپنے شہریوں کو اچھا ہے, اس میں سبسڈی بھی ہے, کھانے پینے کی چیزیں جو ہے فراوانی کے ساتھ سستی ملتی ہیں, لیکن کوئی بات کہنے کا حق حاصل نہیں ہے, حکومت اور تنقید کرنے کا اختیار حاصل نہیں ہے, کوئی جماعت بنانے کا اختیار حاصل نہیں ہے کہ تم حکومت تبدیل کرنا چاہو, یہ تمام اختیارات سلب ہیں وہاں پر. ذرا سا شائبہ بھی پیدا ہو جائے تو پھر یہ کہ اس شخص کا وجود نہیں ملے گا کہ وہ کہاں تھا, اس کا وجود کہاں ہے, اب تلاش کرنا مشکل ہو جائے گا. یہ سعودی عرب میں, تو یا پھر ٹوٹلیٹیرین پولیس سٹیٹ بن جائے گی, اور یا وہ مادر پدر آزادی جو مغرب میں ہمیں نظر آ رہی ہے. اسی طریقے سے سرمایہ اور محنت میں کیا توازن ہو. اب ایک کارخانہ ہے, کارخانہ ایک سرمایہ دار نے لگایا ہے, اس کا پیسہ اس میں لگا ہوا ہے, لیکن دوسری طرف یہ کہ وہ کارخانہ تو لوگوں کے کام کرنے سے چلے گا, مزدور چاہیے وہاں پر, لیکن اس سے جو بھی محنت سے حاصل ہو رہا ہے, سرمایہ اور محنت دونوں کے نتیجے میں جو نفع مل رہا ہے, اس میں سرمایہ کا حصہ کتنا ہونا چاہیے, لیبر کا کتنا ہونا چاہیے, لیبر کے کتنے حقوق ہیں. لیبر ظاہر بات ہے لیبر سوچے گی تو اپنے اعتبار سے سوچے گی, وہ سرمایہ دار کی مصلحتوں, اس کی مشکلات, اس کے پرابلمز کا اسے اندازہ ہی نہیں ہے. اور سرمایہ دار سوچے گا تو اپنے اعتبار سے سوچے گا, اسے یہ بات جو ہے کہ کوئی غریب مزدور جو ہے وہ تو کہہ دے گا ٹھیک ہے جی, میں تو اس سے زیادہ ویج نہیں دے سکتا, میں اپنا کارخانہ بند کرتا ہوں, لاک اپ کر دیتا ہوں, چلیے تالا لگا دیا. اب تالا لگا دیا تو کارخانے دار کے بچے کو تو سال بھر بھی کارخانہ بند رہے تو فاقہ نہیں آئے گا, اور مزدور کے بچے کو تو دوسرے تیسرے دن فاقہ آ جائے گا. تو کیا ان کی ایکویشن کیا ہو, کہنے کو تو کہا صاحب میرا کارخانہ میرا اختیار ہے, میں اس میں جو چاہوں کروں, میں بند کروں چلاؤں, اور یہ کہ میں یہ ویج دے سکتا ہوں, اس سے زیادہ میں نہیں دے سکتا. لیکن مزدور کے پاس کیا ہے بارگیننگ کے لیے, اس کے پاس کوئی زمین ہی نہیں ہے جس پر کھڑے ہو کر سودے بازی کر سکے. لہذا پھر وہ ٹریڈ یونینوں کا نظام قائم کیا گیا, وہ پھر ہڑتالوں کا نظام قائم کیا گیا, جو بھی دنیا میں ہوتا ہے وہ آپ کو معلوم. تو یہ مسائل وہ ہیں جو انسانی عقل جو ہے ان کو حل کرنے سے قاصر ہے, یہی وہ چیزیں ہیں جس کے لیے در حقیقت سورہ فاتحہ میں آپ کو معلوم ہے, اس کی تفسیر میں میں بیان کرتا ہوں ہمیشہ, کہ جہاں تک ایمانیات کا تعلق ہے وہ تو گویا کہ پہلے سے ٹیکن فار گرانٹیڈ موجود ہیں. جو شخص سورہ فاتحہ پڑھ رہا الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین, اس کے ایمان میں کون سی کمی ہے, اللہ کو مانتا ہے, رب العالمین مانتا ہے, رحمان الرحیم مانتا ہے, جزا و سزا کے دن کو مانتا ہے, اس میں اللہ کے اختیار مطلق کو مانتا ہے, یہ مان رہا ہے کہ تیری ہی بندگی کرتے ہیں کریں گے, تجھ ہی سے مدد مانگتے اور مانگیں گے, تو اب اور کون سی ہدایت اسے چاہیے. جو آگے بڑھ کر کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دے, ہدایت پر تو ہے, لیکن یہ ہدایت کیا ہے, یہ نظری ہدایت ہے, یہ انسان کی فکر و نظر کی ہدایت ہے, یہ ایمان کی ہدایت ہے. آگے صراط مستقیم کیا ہے, یہ راستہ جو ہے دنیا میں زندگی بسر کرنے کا راستہ, اس میں جگہ جگہ دو راہے تراہے چوراہے آ جاتے ہیں, دائیں جائیں بائیں جائیں سیدھے جائیں. آپ سفر کر رہے ہوتے ہیں تو آپ بھی شش و پنج میں مبتلا ہو جاتے ہیں, سڑک پر نشانات نہ ہوں تو کیسے معلوم ہوگا کہ یہ سڑک ہے کہ جو اب مردان کو جا رہی ہے, اور سیدھی سڑک جو پشاور کو جا رہی ہے. یہ نشانات راہ جو ہے یہ ضروری ہیں. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو اللہ شریعت کی شکل میں انسانوں کو عطا فرمائیں. تو شریعت سراسر رحمت ہے. واللہ یرید ان یتوب علیکم ویرید الذین یتبعون الشہوات ان تبیلوا میلا عظیما, اس کے برعکس وہ لوگ جو اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں. شہوات ویسے عام طور پر شہوت کا لفظ جو ہے جنسی خواہش کے لیے خاص ہو گیا ہے, لیکن شہوات سے مراد ہے تمام خواہشات, جو بھی انسان کے جو اینیمل انسٹنکٹس ہیں یہ سب شہوات میں شامل ہیں. شہوت میں
یعنی جسے آپ اینڈ اور لیبیڈو کہتے ہیں وہ سب اس میں جنسی جذبہ بھی شامل ہے، اس میں بھوک کا جذبہ بھی شامل ہے، اس میں اور جو جذبات ہیں وہ بھی ہیں، وہ سب کے سب شہوات. یعنی انسان اگر انسٹنکٹس کے تحت چلے گا تو ظاہر بات ہے کہ وہ تو چاہے گا کہ پھر انسان جو ہے، اگر وہ لوگ چاہتے ہیں کہ تمہیں بالکل یک رخ پر لے جائیں، ایک طرف جھکا دیں تمہیں بجائے صراط مستقیم پر لے کر چلنے کے، وہ ایک ٹیڑھے راستے کی طرف ان تمیلوا میلا عظیما، کہ تم پھر جاؤ راہ حق سے اور بہت دور نکل جاؤ. اس لیے کہ ہوتا یہی ہے کہ ذرا سا بھی آپ نے موڑ لے لیا غلط، تو اب جتنا آپ آگے جائیں گے وہ آپ صراط مستقیم سے دور تر ہوتے چلے جا رہے ہیں. یہ سیدھا راستہ جا رہا تھا، آپ نے یہاں پہ تھوڑا سا ٹیڑھ لیا، اور یہ ٹیڑھ اب جتنا آپ آگے بڑھ رہے ہیں سیدھے راستے سے آپ کا فاصلہ بڑھتا چلا جا رہا ہے جتنا آگے بڑھیں گے، حالانکہ وہ ایک ٹرن کے بعد آپ پھر سیدھے جا رہے ہیں، اس کے بعد آپ نے کوئی ٹرن نہیں لیا ہے. پہلے وہ زاویہ شاید چلیے 20 درجے کا زاویہ تھا صرف، تھوڑا سا ٹرن آپ نے لیا تھا، لیکن جتنا جتنا اس ٹرن کے اوپر اس سڑک پر آپ آگے بڑھیں گے صراط مستقیم سے آپ کا فاصلہ بڑھتا چلا جائے گا. لہذا فرمایا وہ یرید الذین یتبعون الشہوات ان تبیلوا میلا عظیما، وہ تو چاہتے ہیں یہ کہ تمہیں جو ہے اس راہ حق سے، سوا سبیل سے، صراط مستقیم سے، قصد السبیل سے تمہیں پھیر دیں اور پھیر کر تمہیں دور لے جائیں. یرید اللہ ان یخفف عنکم، دیکھیے اب یہ لفظ آیا، اللہ تعالیٰ تو تمہارے ساتھ تخفیف چاہتا ہے، نرمی چاہتا ہے. یرید بکم اللہ اور یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، یہ سورہ بقرہ میں بھی ہم پڑھ چکے ہیں، جب روزے کے احکام میں فرمایا گیا کہ اگر بیمار ہو یا سفر پر ہو تو تم روزہ قضا کر سکتے ہو، اللہ کی رعایت ہے، اس سے فائدہ اٹھاؤ. یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تمہارے ساتھ آسانی چاہتا ہے، سختی اور تنگی نہیں چاہتا. تو یہاں بھی فرمایا یرید اللہ ان یخفف عنکم، در حقیقت تم اگر غلط راستوں پہ بڑھو گے تو اپنے بوجھ بڑھاتے چلے جاؤ گے، نہ صرف یہ کہ اخروی عذاب کا بوجھ بڑھتا جائے گا، دنیا میں بھی پریشانی آئیں گی، دنیا میں بھی نظام جو ہے مختل ہو جائے گا، آئلی نظام ختم ہو جائے گا، جیسے کہ آج یورپ میں اور مغرب میں ہو چکا ہے. اب وہ ون فیملی، ون پیرنٹ فیملی چل رہی ہے، ماں ہی مائی کو جانتے ہیں، باپ کا پتہ ہی نہیں، باپ کون تھا کہ اس کا نام ہی معلوم نہیں، یہ سارا نظام تلپٹ ہو چکا ہے، یہ معاملہ ہو چکا ہے کہ نہیں ہو چکا ہے. اسی طریقے سے ذرا سا راہ اعتدال سے ہٹ جائے تو جیسا کہ میں نے عرض کیا، یا وہ ٹوٹلیٹیرین سٹیٹ ہوگی، بڑی استبدادی مستبد اور جابر حکومت ہو جائے گی، نظام جیسا کہ روس کے اندر تھا کمیونزم کے نظام کے تحت، کوئی حق آپ کو نہیں ہے، کوئی سیاسی جماعت آپ نہیں بنا سکتے، بس ایک ہی جماعت رہے گی کمیونسٹ پارٹی، اور کوئی دوسری جماعت ہو ہی نہیں سکتی بس، اور کوئی نہ اور نقطۂ نظر آپ کو پیش کرنے کا کوئی موقع ہے، نہ کہیں تنقید کرنے کا موقع ہے، کوئی آپ کو رائے دینے کا موقع ہے. تو ذرا سا آدمی موڑ لیتا ہے تو پھر کہاں سے کہاں بات پہنچ جاتی ہے کہ خشت اول چون نہر میں مار کج تاثریا بھی روت دیوار کج، پھر وہ بہت ٹیڑھ ہو جاتی ہے. تو در حقیقت تو اللہ نے تمہارے لیے نرمی کی ہے، یہ شریعت جو ہے لا یہ کرس نہیں ہے، یہ رحمت ہے، یہ در حقیقت لعنت نہیں ہے، رحمت ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے بندوں کے لیے آسانیاں پیدا کی گئی ہیں، ان کے لیے بہتری اور ان کی بہبود اور ان کی بھلائی اور انہی کے لیے فوت اور فلاح کا معاملہ ہے. وَخُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا، اور انسان پیدا ہی کیا گیا ہے کمزور. یہ ٹکڑا جو ہے بڑا ایک دفعہ چونکا دینے والا ہے، خُلِقَ الْإِنسَانُ ضَعِيفًا، انسان ضعیف پیدا کیا گیا، اس لیے کہ بظاہر ایک تضاد سامنے ابھرتا ہے. قرآن مجید یہ بھی کہتا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو بہترین تخلیق پر پیدا کیا. خلقتہ بیدی، آدم کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے. جب شیطان نے انکار کیا تھا جھکنے سے تو تجھے کیا ہے، تو اس کو اتنی سجدہ کرنے کو تیار جسے کہ میں نے خلقتہ بیدی اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، ہم نے تو بہت عزت دی ہے بنی آدم کو اور ان کو اپنی مخلوقات میں بڑا شرف دیا ہے، بہت اونچا بنایا، جس کو ہم اشرف المخلوقات کے نام سے کہتے ہیں. تو یہاں قرآن کہتا ہے خلق الانسان ضعیفا، ایک اور مقام پر کہتا ہے کہ انسان خلق الانسان من عجل، انسان کی خلقت میں جلد بازی جو ہے، یہ جیسے کہ یعنی شیرازہ آپ بناتے ہیں کسی چیز کا، گوندتے ہیں کسی چیز میں، گارا جو ہے پانی میں گوندا گیا ہے، تو اسی طریقے سے انسان کی خلقت کے اندر جلد بازی گوندھی ہوئی موجود ہے. خلق الانسان من عجل ان الانسان خلق ہلوا اذا مسہ الشر جزوا واذا مسہ الخیر منوع،
انسان بڑا تھوڑ دلا پیدا کیا گیا ہے. اب یہ چیزیں بظاہر متضاد ہو گئی, اس کا تضاد کیسے رفع ہوگا؟ اس کا تضاد اسی سے رفع ہوتا ہے جو آج کل بہت سے لوگوں کی نگاہوں سے یہ حقیقت اوجھل ہے, تسلیم کرنے سے انکاری ہے کہ انسان اصل میں ایک مرکب وجود کا حامل ہے. اس ایک میں دو شخصیتیں موجود ہیں, ایک اس کا عالم خلق کا حصہ ہے, اس کا حیوانی ایلیمنٹ ہے, انسان ایک حیوان بھی ہے لیکن اس کے اندر اللہ نے اپنی روح پھونکی ہے, اس کا روحانی وجود ہے. ان دونوں کے تقاضے ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہیں بلکہ متضاد ہیں. ہمارا جو یہ جسمانی نظام ہے, ہمارا جو یہ حیوانی نظام ہے, یہ ہمیں زمین کی طرف متوجہ کرتا ہے, اس کی غذا بھی زمین سے آ رہی ہے, گندم بھی یہیں سے آ رہی ہے, چاول بھی یہیں سے آ رہا ہے, گھاس بھی یہیں سے ہے, اسی کو بکری نے کھایا ہے, اسی سے اس کا گوشت بنا ہے, وہ گوشت آپ کھا رہے ہیں. اس ہمارے جسم کے لیے, کیونکہ یہ بنا بھی مٹی سے ہے, مٹی ہی سے اس کی کل جو تقویت کا ذریعہ, اس کی خوراک, اس کے لیے جو بھی آ رہی ہے مٹی سے آ رہی ہے, اور پھر مرنے کے بعد مٹی ہو کر مٹی میں یہ مل بھی جائے گا, یہ وجود وہاں سے آیا تھا وہیں جائے گا. منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم. لیکن وہ جو ہے انا للہ و انا الیہ راجعون, وہ روح تو وہاں سے آئی ہے, وہ عالم ملکوت کی شے ہے, وہ عالم امر کی شے ہے. قل الروح من امر ربی یسلونک عن الروح قل الروح من امر ربی. یہ روح جو ہے جو کہ چار مہینے کے بعد رحم مادر کے اندر اماں کے پیٹ میں, پھر جو بچہ جنین جو پرورش پا رہا ہے, چار مہینے کے بعد پھر اس میں اس کی لا کر روح شامل کر دی جاتی ہے. زندگی نہیں, زندہ تو وہ پہلے بھی تھا, زندہ تو ظاہر بات ہے کہ وہ چار مہینے جو ہے پہلے اس نے مردہ حالت میں تو نہیں بسر کیے ہیں, وہ ایک لیونگ آرگنزم تھا. لیونگ تو وہ اسپرمیٹوزوان بھی تھا جو باپ کی طرف سے آیا ہے, لیونگ تو وہ اووم بھی تھا جو ماں کی طرف سے آیا ہے, پھر لیونگ وہ زائیگوٹ بھی تھا جو کہ ان دونوں کے ملنے سے بنا ہے. لیکن یہ کہ اب روح لا کر لگا دی. روح انسانی کے اعتبار سے انسان اشرف المخلوقات ہے, تمام مخلوقات سے بلند تر, یہاں تک کہ فرشتوں سے بھی اعلیٰ. یہی وجہ ہے کہ تمام فرشتوں کو حضرت آدم کے سامنے سجدہ کرنے پر مجبور کر دیا گیا. ہم نے کہا وہ سجدہ کرو, فسجد الملائکہ تو کلہم اجمعون, تمام کے تمام فرشتوں نے مل کر یکبارگی سجدہ کیا. لیکن یہ جو زمینی وجود ہے ہمارا, جو خاکی وجود ہے ہمارا, جو حیوانی وجود ہے, یہ ضعیف ہے. اس کو میں جو دو الفاظ سے علیحدہ علیحدہ تعبیر کرتا ہوں کہ ایک ہے ہماری فطرت, فطرت بہت اونچی ہے ہماری, وہ روح, ہمارا روحانی وجود جو ہے وہ فطرت ہے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, یہ فطرت اللہ ہے, یہ فطرت انسانی فطرت اللہ ہے, فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا. اور یہ جو ہمارا جسم ہے یہ خلقت ہے, یہ عالم خلق کی شے ہے. خلقت کے اعتبار سے انسان بہت کمزور ہے, حیوانات سے بھی کمزور ہے. آپ کی بینائی ہے, بہت سے حیوانات کی بینائی آپ سے ہزار گنا زیادہ ہے. بہت سے حیوانات اندھیرے میں بھی دیکھتے ہیں, ہم تو اندھیرے میں دیکھ ہی نہیں سکتے, ہماری بینائی تو ختم ہو جاتی ہے, وہ محتاج ہے روشنی کی. اور حیوانات میں ایسے بھی ہیں کہ جنہیں روشنی کی ضرورت ہی نہیں, بغیر روشنی کے بھی دیکھتے ہیں. تو معلوم ہوا باقی اور صلاحیتوں کے اعتبار سے ہم اعلیٰ نہیں ہیں. اصل میں جو شے ہے ہمارا اعلیٰ بنانے والی, وہ روح ہے ہماری, ہمارا روحانی وجود. اس کے اعتبار سے اشرف المخلوقات, اس کے اعتبار سے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. وہ روح جب لا کر ڈالی گئی ہے جنین میں, اس فیٹس میں کہ جو رحم مادر میں پرورش پا رہا ہے, چار مہینے کا ہو گیا ہے, اب اس پہ روح پھونک دی گئی, تو اس کو گویا کہ اسفل سافلین, اب نچلوں میں سب سے نیچے کر دیا گیا, حیوانات سے بھی نیچے ہو گیا. انسانی بچہ جو ہے کس قدر محتاج ہوتا ہے, کتنا کمزور ہوتا ہے. بکری کے بچے کو آپ نے دیکھا کہ ابھی اس کی ولادت ہوئی ہے, تھوڑی دیر میں وہ اپنی ٹانگوں پر کھڑا ہے, ذرا سی ٹانگیں جو ہیں لڑکھڑاتی ہیں, ایک دو چار مرتبہ پھر کھڑا ہے, اپنا چل رہا ہے. اور انسان کا بچہ کس قدر کمزور, کس قدر ضعیف. ہاتھی کا بچہ دیکھیے, تھوڑی دیر کے اندر کھڑا ہے, وہ اپنی ماں کے ساتھ چلنے کی پوزیشن کے اندر ہے, چل رہا ہے. انسان کا بچہ جو ہے نہایت ضعیف, نہایت ضعیف. کس طرح جتن کر کر کے اسے آپ چلانا سکھاتے ہیں, اس کی انگلی پکڑ کے چلاتے ہیں, اس کے لیے کوئی گڈولے یا اور چیزیں جو آج کل بن گئی ہیں وہ زیادہ ایڈوانسڈ ہیں, وہ لا کر خرید کے لاتے ہیں تاکہ اس میں وہ اس کو پکڑ کر چل سکے, چلنا سیکھے. یہ انسان کا بچہ تو بہت کمزور ہے. پھر یہ کہ جنات کے مقابلے میں ہم بہت کمزور ہیں. جنات جو ہیں وہ آگ سے بنے ہیں, ان کی رسائی بہت دور تک ہے اس عالم کے اندر. وہ میں سمجھتا ہوں, میری رائے ہے یہ ذاتی, کہ جہاں تک سولر یہ سسٹم ہے پورا,
یہ اس کے اندر جنات کی جو آمد و رفت ہے وہ بڑی آسانی سے، اسے کسی راکٹ کی ضرورت نہیں ہے، کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، کسی پروپیلر کی ضرورت نہیں ہے، جنات جو ہیں اس سولر سسٹم کے اندر آرام سے گھومتے پھرتے ہیں، وہ جدھر چاہیں جائیں آئیں، شکلیں بنا لیتے ہیں مختلف، انسانی صورت اختیار کر سکتے ہیں، حیوانی صورت اختیار کر سکتے ہیں، خاص طور پر سانپوں کی شکل اختیار کرتے ہیں، یہ ہے جنات کا معاملہ. ملائکہ بہت اونچی سے ہیں، نور سے بنائے گئے. تو جہاں تک ہمارا حیوانی وجود ہے وہ بہت کمزور ہے. خلق الانسان ضعیفا، اسی اعتبار سے اس کی عقل ضعیف ہے. عقل جو ہے اگر اپنی عقل سے وہ کام لے کر راستہ اپنے تجویز کرے گا، ٹھوکر کھائے گا، دھوکہ کھائے گا. جیسا کہ میں نے عرض کیا، عورت سوچے گی تو اپنے حساب سے سوچے گی، مرد سوچے گا تو اپنے حساب سے سوچے گا، سرمایہ دار کارخانے دار سوچے گا تو اپنی مصلحتیں اس کے سامنے ہوں گی، اور اگر مزدور سوچے گا تو مزدور کے سامنے اپنے مسائل، اپنی مشکلات، اپنے پرابلمس ہوں گے. ریاست جو ہے وہ چاہے گی زیادہ سے زیادہ اختیار اس کے پاس ہو، کنٹرول ہو، بس حکم دے اور عوام اس کے مطابق جو ہے وہ حرکت کرے، کوئی چوں چرا نہ ہو. لیکن عام آدمی چاہتا ہے میری بھی کوئی بات ہونی چاہیے، کوئی مجھے حق ہونا چاہیے، میں بھی کوئی بات کر سکوں، اپنی رائے عقول اپنا لگا سکوں کہ میں یہ کہتا ہوں. تو یہ ہے جو کہ آپس میں آ جاتے ہیں، متباین ہیں اور متناقص یہ تقاضے جو ہیں وہ آتے ہیں. اس لیے فرمایا خلق الانسان ضعیفا، یہاں اس کی خلقت کا تصور ہے. فطرت کے اعتبار سے انسان بہت بلند، اشرف المخلوقات، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، وہ فطرت کے اعتبار سے، وہ اپنی روحانی وجود کے اعتبار سے. لیکن اپنے اس حیوانی وجود کے اعتبار سے، اپنے خاکی الاصل وجود کے اعتبار سے، اپنے زمینی وجود کے اعتبار سے وہ ضعیف ہے، اور ضعیف بھی ہے، تھوڑ دلا بھی ہے، ظلوم اور جہول بھی ہے، جیسا کہ سورہ احزاب کے اندر فرمایا گیا، ہلوع بھی ہے، اس میں جلد بازی بھی ہے، اس کی سرشت کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں. یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم ولا تقتلوا انفسکم ان اللہ کان بکم رحیما. اب شریعت کے دو بہت اہم کھاتے ہیں جو ایک آیت میں جمع کیے گئے. شریعت اسلامی یہ چاہتی ہے کہ اسلامی معاشرے کے اندر جان اور مال کا احترام ہو. ایک دوسرے کی جان ایک دوسرے کے لیے حرام، ایک دوسرے کا مال ایک دوسرے کے لیے حرام. ہاں، مال کا معاملہ یہ ہے، اگر تجارت کے ذریعے سے کوئی نفع حاصل ہو جائے، آپ نے جا کر دکاندار سے جوتا خریدا ہے، جوتے اس نے وہ لیا تھا، بنوایا تھا کاریگر سے 200 روپے میں، آپ کو اس نے بیچا ہے 300 میں، 250 میں، اسے آپ کے 50 روپے یا آپ کے 100 روپے جو حاصل ہو گئے نفع، یہ جائز ہے. لیکن اس میں یہ ہے، الا ان تکون تجارت ان تراض منکم، باہمی رضامندی سے تجارت ہو. یہ تجارت جو ہے یہ چونکہ سب سے بڑا ذریعہ ہے، ویسے تو یہ کہ جائز مال جو ہے منتقل ہوتا ہے، وراثت کے ذریعے سے بھی مال مل جاتا ہے، اب اس میں تجارت تو نہیں ہے، ہدیہ بھی ہوتا ہے، ہبا بھی ہوتا ہے، مختلف شکلیں ہیں کہ جس کے ذریعے سے انسان کو دوسرے کسی انسان کا مال جو ہے وہ پہنچ جاتا ہے، وہ جائز ہے، حلال ہے، حرام نہیں ہے. لیکن جو زیادہ تر معاملات جو ہے، جو بھی انسان کا جو معاملات چلتے ہیں آپس میں، لین دین کے معاملات ہیں اور تمدن کا جو کاروبار زیادہ چلتا ہے، اس میں جو مین چیز ہے وہ تجارت ہے. لیکن تجارت میں یہ ہے کہ ان تراض منکم، اب اس سے وہ چیزیں خارج ہو جائیں گی، مثلا مونوپلیز بنی ہوئی ہیں، کارٹلز بنے ہوئے ہیں، کچھ لوگوں نے گٹھ جوڑ کر لیا ہے کہ ہم 8 جو ہے پارٹیز ہیں کہ جو فلاں چیز جو ہے یہاں پر مینوفیکچر کر رہے ہیں، ہم 8 مل کر طے کرتے ہیں کہ اتنے فیصد ہم نے نفع لینا ہی لینا ہے، کوئی کم پہ نہیں بیچے گا. اب کیا کریں گے لوگ، یہ گٹھ جوڑ جو ان کا ہے، جو کارٹل ہے ان کا، ان کی جو منوپلی بن گئی ہے، اس کی وجہ سے انہیں معلوم ہے کہ یہ ہم سے ناجائز منافع لیا جا رہا ہے، لیکن مجبوری ہے، وہ لیں گے. کوئی ایک شخص جو ہے کسی وقت، وہ سادہ جب مارکیٹنگ ہوتی تھی، فرض کیجئے کہ ایک وقت میں اس نے بہت کچھ جو ہے وہ ذخیرہ کر لیا، گندم بہت ذخیرہ اپنے پاس کر لیا، اور مارکیٹ میں ہے نہیں، اب وہ اپنی من مانی قیمت مانگ رہا ہے اور وہ لوگوں کو دینے پہ مجبور ہے، اس لیے کہ ظاہر بات ہے زندہ رہنے کے لیے گندم تو چاہیے. یہ ان تراضم نہیں ہوگا، اگرچہ بظاہر تو یہ ہے کہ صاحب ٹھیک ہے، میں تو فلاں قیمت پر بیچ رہا ہوں، آپ کو لینا ہو تو لے لیجئے، نہیں لینا تو جائیے، اپنا راستہ دیکھیے. بظاہر تو اس کے اندر یہ ہے کہ رضامندی ہے. اسی طرح سود کا معاملہ ہے، بظاہر تو رضامندی ہے، لیکن ظاہر بات ہے کہ انسان اس رضامندی کے ساتھ کبھی سود کا معاملہ نہیں کرتا. اب بیع معجل ہی ہے، فرض کیجئے جسے کہ ہمارے کچھ لوگوں نے، علماء کی اکثریت نے جائز قرار دے رکھا ہے، ایک شے جو ہے یہ اگر آپ نقد پیسے دیتے ہیں تو یہ 200 روپے کی ہے، لیکن اگر آپ ایک مہینے کے بعد پیسے دیں گے تو یہ 230 روپے کی ہے.
اب یہ 30 روپے جو آپ سے مزید وہ لے رہا ہے کیوں دے رہا ہے؟ کہ اس وقت آپ کے پاس دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں، یہ آپ کی مجبوری سے فائدہ اٹھا رہا ہے، یہ ایکسپلائٹیشن ہے، لہذا یہ جائز نہیں ہے، یہ حرام ہے۔ ہاں کوئی شے بازار میں عام ریٹ اس کا ہے ہی نہیں، لہذا اس کا معاملہ اور ہو سکتا ہے کہ اس کے لیے کوئی نقد کا یا وہ علیحدہ علیحدہ قیمتیں ہیں ہی نہیں، ہے ہی کوئی شے جو کہ بک رہی ہے تو وہ یعنی قرض ہی پر بک رہی ہے، اس کا معاملہ علیحدہ ہو جائے گا۔ لیکن جو شے بازار میں اس وقت کم قیمت پر مل رہی ہے، وہ ایک شخص صرف اس لیے کہ ادھار پر خرید رہا ہے، وہ زیادہ قیمت دے کر اگر خرید رہا ہے، زیادہ قیمت کا اقرار کر کے، تو وہ یقیناً انترازم نہیں ہے، وہ آپس کی رضامندی سے نہیں ہے، وہ بلکہ ایک ایکسپلائٹیشن ہے، اس کے اندر مجبوری اس کی جو ہے کہ اس وقت دینے کے لیے اس کے پاس 200 روپے نہیں تھے، لہذا وہ ایک مہینے کے بعد جو ہے 30 روپے مزید دے رہا ہے۔ تو ایک تو یہ کہ لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل، مت کھاؤ اپنے مال آپس میں باطل طریقے سے۔ دیکھیے اموالکم بڑا عجیب تصور دیا گیا ہے، اگرچہ ٹھیک ہے یہ تمہارا مال ہے، یہ میرا مال ہے، یہ اس کا مال ہے، یہ اس کا مال ہے، لیکن تم سب ایک ہو، جیسے کہ فرمایا گیا کہ مسلمان جو ہے وہ تو ایک جسم کے مانند ہے، جسد واحدہ، تو یہ سارا مال تمہارا مشترک مال ہے، ٹھیک ہے اسلام میں ملکیت علیحدہ ہے، یہ میری ملکیت ہے، یہ آپ کی ملکیت ہے، یہ آپ کی ملکیت ہے، یہ آپ کی ملکیت ہے، علیحدہ علیحدہ ملکیتیں ہیں، لیکن جب آپ ایک کمیونٹی بن گئے، آپ ایک امت بن گئے، آپ جو ہے در حقیقت ایک ہی یعنی جو ہے اس نظم کے اندر آپ منسلک ہو گئے، تو یہ آپ کا مشترک مال ہے، اب آپس میں اس مال کو ہڑپ کرنا باطل طریقے سے یہ حرام ہے۔ الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم، ہاں اس میں نفع اٹھایا جا سکتا ہے، لیا جا سکتا ہے باہمی رضامندی سے، ایک شخص خریدتا ہے چیز، اسے معلوم ہے کہ یہ شخص جو ہے فرض کیجئے کہیں سے کسی نے باہر سے امپورٹ کی ہے کوئی چیز، اور وہ مارکیٹ میں اور بھی لوگ ہیں، وہ قیمتوں کا جو ہے تقابل کر لیتا ہے کہ فلاں دکان پر اتنے میں مل رہی ہے، فلاں دکان میں اتنے میں مل رہی ہے، اور وہ وہاں پر سودا کرتا ہے، خریدتا ہے، اس میں گرجنگ نہیں ہوتی کہ ٹھیک ہے یہ تو اب اس نے وہاں سے امپورٹ کیا ہے، اپنا پیسہ انویسٹ کیا تھا، اس کے اندر اس نے تکلیف اٹھائی ہے، مال جو ہے آیا ہے یہاں پر، اس نے گودام میں رکھا ہے، پھر اس نے اپنے شو روم میں لا کے رکھا ہے، تو اسے اس کے کچھ اجرت ملنی چاہیے، اس کا کوئی معاوضہ ملنا چاہیے۔ لیکن یہ کہ اگر وہ کارٹلز کی شکل میں ہو، وہ مونوپولیز کی شکل میں ہو، تو ظاہر بات ہے کہ وہ پھر مجبوری بالاکراہ جو ہے اس کے اندر جو ہے رضامندی ہوتی ہے، وہ خوش دلی کے ساتھ رضامندی نہیں ہوتی۔ تو یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارتا عن تراض منکم ولا تقتلوا انفسکم، اور مت قتل کرو اپنے آپ کو۔ اس میں ظاہری الفاظ کے اعتبار سے بعض لوگوں نے خودکشی مرادی، خودکشی مت کرو، یہ جان اللہ تعالیٰ کی امانت ہے تمہارے پاس، اور اللہ نے اس کا ایک خاص وقت مقرر کیا ہوا ہے جب اس نے واپس لینی ہے، تم اس سے پہلے ہی اسے واپس دے رہے ہو، در حقیقت وہ یہ جرم ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے، خودکشی بہت بڑا گناہ ہے، کبائر میں سے، بہت بڑے گناہوں میں سے۔ لیکن اصل مقصد یہ ہے کہ یہاں پر یہ مراد نہیں ہے بنیادی طور پر، بلکہ جیسے مال کو کہا تھا اموالکم، تمہارے مشترک مال ہے، ایسے ہی ایک اسلامی معاشرے میں ہر مسلمان کی جان گویا کہ تمہاری اپنی جان ہے، تم ایک جسد واحد ہو، تم در حقیقت ایک امت وحدہ ہو، اس اعتبار سے تمہاری جانیں ایک دوسرے کی مشترک ہیں۔ لا تقتلوا انفسکم، اپنے آپ کو مت قتل کرو، اپنے کسی بھائی کو قتل کیا ہے تو گویا کہ اپنے آپ کو قتل کیا ہے، اور جیسا کہ آگے چل کر ہم دیکھیں گے کہ سورہ مائدہ میں تو آیا ہے فکانما قتل ناس جمیا، جس شخص نے ایک انسان کو بھی ناحق قتل کیا، حق کے ساتھ قتل کرنے کی مختلف شکلیں ہیں، کسی نے قتل کیا تھا جواباً قتل ہو رہا ہے، اس کے قصاص میں قتل ہو رہا ہے، کوئی مرتد ہو گیا تھا اس کو قتل کیا جا رہا ہے، کوئی زانی شادی شدہ ہے اسے رجم کیا جا رہا ہے، اس طرح کی مختلف شکلیں ہیں کہ جو جائز ہیں، یا کافر وہ حربی ہے جس کے ساتھ جنگ ہے ڈکلیئرڈ، ورنہ اگر کافر آپ کا ذمی ہے اس کی جان بھی اتنی ہی محترم ہے جتنی کسی مسلمان کی جان ہے، وہ جان نہیں دی جا سکتی اس کی، اس کا مال بھی اتنا ہی محترم ہے جتنا کسی مسلمان کا مال ہے ذمی کا، حالانکہ وہ مسلمان نہیں ہے وہ کافر ہے، لیکن نہیں وہ ذمی ہے، اس کا ذمہ لیا اسلامی ریاست نے اس کی حفاظت کا، اس کی جان کا بھی، اس کے مال کا بھی۔ یہ ذمی کا لفظ جو ہے گالی بنا دیا گیا ہے، حالانکہ یہ تو لفظ بنا ہے ذمے سے، ذمہ ذمہ داری، رسپانسبلٹی، دی اسٹیٹ اسلامک اسٹیٹ از رسپانسبل فار دی سیفٹی اینڈ پروٹیکشن آف دی لائف اینڈ پراپرٹی آف دیز نان مسلم، جو کہ اس کے ہم مملکت میں رہے ہیں، نان مسلم ہیں، مائنورٹی ہیں،
تو فرمایا ولا تقتلوا انفسکم، اپنی جانوں کو قتل نہ کرو. بہرحال اس میں ضمنی طور پر خودکشی کی بھی مناہی آ گئی، وہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن در حقیقت یہاں پر وہی انداز ہے کہ ایک دوسرے کو قتل نہ کرو، ایک دوسرے کی جانیں نہ لو. ان اللہ کان بکم رحیما، یقیناً اللہ تعالیٰ تم پر بہت رحیم ہے، شفیق ہے. تو اللہ تعالیٰ تم پر رحیم ہے تو تمہیں بھی ایک دوسرے پر رحیم ہونا چاہیے. اللہ کی صفات کا ایک عکس تمہیں اپنے اندر بھی پیدا کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ رحیم ہے، شفیق ہے، رؤوف ہے، تمہیں بھی رؤوف ہونا چاہیے، شفیق ہونا چاہیے، رحیم ہونا چاہیے. تراہم آپس میں جو مرحمہ، وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ، مرحمہ ایک دوسرے پر رحم کرنا، ایک دوسرے پر ترس کھانا، ایک دوسرے کی مدد کرنا، ایک دوسرے کے دکھ اور تکلیف کو اپنے دل میں محسوس کرنا، یہ تراحم ہے، آپس میں رحم کا مادہ اور رحم کا جذبہ. تو فرمایا ان اللہ کان بکم رحیما، یقیناً اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تم پر بہت رحیم ہے، بہت شفیق ہے، ودود ہے، اللہ تعالیٰ رؤوف ہے. تو اسی کا ایک عکس تمہارے اپنے اندر ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے ایک حدیث قدسی میں آتا ہے کہ میں نے ظلم اپنے اوپر حرام کر لیا، حرمت الظلم علی نفسی، لیکن اسی طرح میں نے تمہارے لیے بھی ایک دوسرے پر ظلم کرنا حرام کر دیا ہے. ایک دوسرے فلا تظالموں، ایک دوسرے پر ظلم مت کرو. ظلم کرنا جو ہے میں نے اپنے اوپر حرام ٹھہرایا ہے اور تمہارے مابین بھی ایک دوسرے پر ظلم کرنے کو حرام کر دیا. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا، جو کوئی یہ کام کرے گا تعدی کے طور پر، دست درازی کے طور پر، زیادتی کے طور پر، یا حق تلفی کے طور پر، یہ دو پہلو ہیں گناہ کے. ایک عدوان ہے، آپ آگے بڑھ کر اپنے حق سے آگے دست درازی کر رہے ہیں، جھپٹا مار رہے ہیں، اور آپ جو ہے کسی پر زیادتی کر رہے ہیں. ایک یہ کہ آپ نے کسی کا حق مار لیا ہے، دبا لیا ہے، دے نہیں رہے. یہ دو چیزیں ہیں، عدوان، آگے بڑھ کر دست درازی کرنا، کسی پر زیادتی کرنا، کسی پر ظلم کرنا، اور ظلم کسی کا حق دبا لینا، مار لینا، غصب کر جانا. تو وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا، ان دونوں کو جمع کر لیا گیا. جو کوئی بھی یہ حرکت کرے گا، چاہے وہ عدوان کی صورت میں ہو اور چاہے وہ ظلم کی صورت میں ہو، حق تلفی کی صورت میں ہو اور یا یہ کہ کسی پر زیادتی اور دسترازی کی صورت میں ہو، فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا، تو ہم ان قریب اسے آگ میں داخل کر دیں گے. وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا، اور یہ اللہ پر بہت آسان ہے. یہ اللہ پر بہت آسان ہونے سے مراد کیا ہے؟ ایک تصور یہ ہے، اور یہ لوگوں نے جو ملنگ قسم کے جو صوفی ہوتے ہیں، ملنگ ٹائپ، انہوں نے یہ چیز ایجاد کی ہوئی ہے کہ اللہ کسی کو سزا دے گا. نہیں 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 نہیں، کوئی دیکھو تم اپنے کسی بچے کو آگ میں ڈالنے کو تیار ہو جاؤ گے، چاہے کچھ بھی کیا اس نے، کچھ بھی کیا، کچھ بھی کیا، کیا آگ میں ڈال دو گے؟ تو دیکھو اللہ تو زیادہ شفیق ہے. تم اپنے بچوں پر جتنے رحیم اور شفیق ہو، اللہ اپنے خلق پر، الخلق و عیال اللہ، مخلوق تو اللہ تعالیٰ کے عیال اور اس کے کنبے کے مانند ہیں، وہ آگ میں ڈالے؟ نہیں، یہ تو ایسے ہی ڈرانے کے لیے، جیسے بچوں کو ڈرا دیا جاتا ہے، وہ ہاؤ آ رہا ہے، ہاؤ ہاؤ، یا کوئی اور چیز جو ہے جس کا ہاؤ ڈرا، ایسے بس ڈراوا دیا گیا ہے تاکہ لوگ جو ہے جری نہ ہو جائیں، جسور نہ ہو جائیں، ان کے اندر جرتیں نہ پیدا ہو جائیں گناہ کے لیے، بس اس لیے ڈراوا، ورنہ کوئی نہیں. یہ جہنم وہنم نہیں، یہ اسی آبادی میں، ماڈرن ٹاؤن میں، یہ آج سے کوئی میں 25-30 برس پہلے کی بات کہہ رہا ہوں، ایک درس قرآن میرا تھا یہاں ڈاکٹرز کا ایک مکان ہے، میں نام بھول رہا ہوں ان کا اس وقت، تو وہ ان کے مکان پر، وہ ڈی بلاک کے ایک کونے پر تھے، وہ کوٹھی ہے انر سرکل پر، تو وہاں ایک صاحب سے مجھے آج تک یاد ہے، جس انداز میں انہوں نے بات کی، دیکھیں نہیں آپ کیسے کہہ رہے ہیں، اللہ عذاب نہیں دے گا، نہیں عذاب نہیں دے گا. تو ان کی وہ کیفیت ابھی تک میرے سامنے موجود ہے، جس انداز میں انہوں نے کہی بات. لیکن اللہ تعالیٰ اس لیے فرماتا کہ نہیں، اللہ پر یہ ہرگز شاق نہیں گزرے گا، یہ اللہ کے لیے آسان ہے. اللہ نے سزا دینی ہے، اللہ نے فرما دیا ہے، اور اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے، یہ کوئی دھوکا نہیں ہے، فریب نہیں. جب جہنم کے سامنے کھڑا کیا جائے گا، پوچھا جائے گا علیہ صحابہ بالحق، اب یہ ہے حق ہے، حقیقت ہے کہ نہیں ہے جہنم؟ تم کہتے تھے ڈھکوسلا ہے، تم سمجھتے تھے صرف ویسے ہی دھونس جمانے کے لیے، ہمیں ڈرانے کے لیے، ذرا بچوں کو جیسے بہلانے کے لیے اور کوئی خائف کرنے کے لیے کہہ دیا جاتا ہے ایسے، یہ حق ہے یا نہیں؟ قالوا بلا وربنا، کہیں گے ہاں کیوں نہیں ہے، ہمارے رب یہ واقعی حق ہے. تو والجنت حق والنار حق، یہ تہجد کی دعاؤں میں سے ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی،
اللہم لک الحمد انت خالق السماوات والارض ومن فیہن ولک الحمد، اللہم لک الحمد انت رب السماوات والارض ومن فیہن ولک الحمد، اللہم لک الحمد انت نور السماوات والارض ولک الحمد، انت الحق ووعدک الحق وقولک حق ولقاؤک حق والجنة حق والنار حق والساعة حق ومحمد حق والنبیون حق والقرآن حق. یہ تمام چیزیں حق ہیں، برحق ہیں، ان میں کہیں بھی کوئی دھوکہ نہیں ہے، فریب نہیں ہے، یہ واقعی ہیں، قطعی ہیں، یقینی ہیں، حقیقی ہیں، ان میں کوئی اشتباہ نہیں ہے، کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ عُدْوَانًا وَظُلْمًا فَسَوْفَ نُصْلِيهِ نَارًا وَكَانَ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرًا. ان تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. اگر تم جن چیزوں سے تمہیں روکا جا رہا ہے ان میں سے بڑی بڑی چیزوں سے رک جاؤ گے تو ہم تم سے تمہاری دوسری چھوٹی برائیوں کو دور کر دیں گے، معاف کر دیں گے، تمہارے نام اعمال سے دھو دیں گے. وندخلكم اور داخل کریں گے تمہیں مدخلا كريما، ایک بڑے عزت والے مقام. یہ مضمون بھی شریعت کے اور دین کے حکمت کے مسائل میں سے بہت گہرا ہے، اور یہ قرآن مجید میں 3 دفعہ آیا ہے یہ مضمون. کبائر اور صغائر کا تصور، کبیرہ گناہ اور چھوٹے گناہ، اور اس میں اصل میں جو چیز مقصود ہے وہ یہ ہے، ویسے تو یہ ہے کہ کبائر کیا ہیں، صغائر کیا ہیں، اس میں کوئی ایک رائے پیش نہیں کی جا سکتی. چنانچہ میں کچھ احادیث نوٹ کر کے لایا ہوں. بخاری اور مسلم میں یہ روایت موجود ہے کہ کبیرہ گناہوں میں جو سب سے بڑے ہیں میں تمہیں ان سے باخبر کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی مخلوق کو شریک یا ساجی ٹھہرانا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا اور جھوٹی گواہی دینا. یہ 3 گویا کہ کبائر حضور نے فرمائے. کہیں آپ نے 7 کبائر گنوائے ہیں، کہیں 10 گنوائے ہیں، یہ ہیں مختلف ہیں، روایات مختلف ہیں. اور حضرت ابن عباس کے سامنے کہا گیا، کسی نے کہا کہ 7 کبیرہ گناہ ہیں، تو آپ نے فرمایا 700 کہتے تو بہتر تھا. یہ کبائر کی کوئی فہرست مرتب نہیں کی جا سکتی. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر شے جو فرض اور واجب ہے، فرض اور واجب، اس کا ترک کر دینا گناہ کبیرہ ہے. روزہ فرض ہے، ترک کر دیا گناہ کبیرہ کا مرتکب ہو گئے. نماز روزہ فرض ہے، زکوٰۃ فرض ہے، جس پر حج فرض ہے اور وہ نہیں کر رہا ہے اس کو اسے کفر سے تعبیر کیا گیا، گناہ کبیرہ ہے. پھر یہ کہ جن افعال پر یا تو دنیا میں سزا جو ہے وہ شریعت نے معین کر دی ہے، قتل ناحق ہے، سرقہ ہے، چوری ہے، شراب کا پینا ہے، وغیرہ وغیرہ حدود جو قرآن نے اور حدیث نے سنت نے معین کر دی ہے، زنا ہے، اس کی سزا ہے، وہ تمام جو ہے وہ کبائر میں شمار ہوں گے. اسی طرح جن گناہوں پر اخروی سزا، اور اس میں خاص طور پر جہاں کہیں کفر کا لفظ آ گیا یا لعنت کا لفظ آ گیا، اللہ تعالیٰ نے ان پر لعنت کی، وہ بھی کبائر ہیں. اور پھر یہ بھی ہے کہ چھوٹے چھوٹے گناہ جو ہیں ان پر بھی اگر دوام ہو، استمرار ہو، مسلسل کیے جا رہے ہوں تو وہ بھی کبیرہ بن جائے. تو اس اعتبار سے کبائر کی کوئی فہرست مرتب کرنا جو ہے وہ ممکن نہیں ہے. ابن حجر مکی نے اس کی فہرست مرتب کی ہے تو وہ 463 گناہ جو ہیں وہ کبیرہ گناہ ہیں. اور بھی بعض کتابیں لکھی گئی ہیں اس موضوع کے اوپر، لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا یہ کوئی ایک جو ہے اس میں مرتب کرنا نہیں. اصل میں ذہنیت جو ہے وہ جو پیش نظر ہے وہ یہ ہے کہ دین میں یقیناً ایک ریشو پروپورشن کا معاملہ ہے، کوئی چیز بڑی ہے، کوئی چیز چھوٹی ہے. بڑی چیزوں کا ترک کرنا یہ ہونا چاہیے سب سے پہلے انسان کا ہدف اور مقصود. چھوٹی چیزیں جو ہیں ان کے بارے میں بہت زیادہ حساس ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے. بڑی چیزوں کو چھوڑ دو گے، بڑے گناہوں کو، تو اللہ چھوٹے معاف بھی فرما دے گا. ہمارے ہاں اس وقت کیا ہو رہا ہے، اس کے بالکل برعکس. کبیرہ گناہوں میں تو پوری طریقے سے ملوث ہیں، سودی لین دین کر رہے ہیں، تم بھی کر رہے ہیں، میں بھی کر رہا ہوں، نہ تم مجھے کچھ کہنا نہ میں تمہیں کچھ کہوں گا. ہاں دیکھنا، یہ تم نے رفع دین نہیں کیا، تمہاری نماز نہیں ہوئی، جا جھگڑا رفع دین پہ ہو رہا، یا تم نے آمین بالجہر کہہ دیا، تمہاری نماز ختم ہو گئی. ان چھوٹی چیزوں کے اوپر اس میں یہ تفرقہ بھی ہو رہا ہے، من دیگرم تو دیگری، ہم اور ہیں تم اور ہو، ہم علیحدہ ہیں تم علیحدہ ہو. چھوٹی چیزوں کے اوپر، جس کو کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے کہا، یہود کے علماء کا یہ طرز عمل تھا جو آج ہمارے ہاں بھی ہے، کہ تم مچھر چھانتے ہو اور سموچے اونٹ نگل جاتے ہو. وہی ہمارے ہاں معاشرے کے اندر ہے، بڑے بڑے گناہ آدمی کر رہا ہے،
سودی کاروبار میں ملوث ہے، یا سود کے اوپر رقم لے کر مکان بڑا بنایا عالی شان، یا سود کے اوپر رقم لے کر اور اپنے جو کاروبار کو زیادہ وسیع کیا ہے، یا یہ کہ اپنی رقم رکھوا کر سودی طور پر اور اس کی جو سود ہے اس کا کھا رہے ہیں، گزارا کر رہے ہیں، اور اس کے لیے بڑے دلائل ہیں، کیا کریں جی؟ اب ہماری گریچوٹی کی رقم تھی، اب ہم کسی کو دے دیں تو بھی وہ کھا جائے گا، اور ہم خود کاروبار کر نہیں سکتے، ساری عمر تو ہم نے ملازمتیں کی ہیں، ہم کاروبار جانتے نہیں ہیں، تو ہم اگر کاروبار بھی کریں گے تو سب لوز کر بیٹھیں گے، کسی کو دیں گے تو یہاں تو سب کھاؤ پیر ہیں، بے ایمان ہیں، جھوٹے ہیں، لہذا ہماری رقم ڈوب جائے گی، کیا کریں؟ اور ہم نے بینک میں رکھ دیا، کھا رہے ہیں۔ یہ دلائل ہیں حرام کے لیے، لوگوں نے مختلف دلائل گھڑ لیے، لیکن یہ کہ اس کے بعد چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اندر بڑے حساس ذرا سی بات کے اوپر جو ہے وہ فتویٰ لگا دیں گے، یہ ذہنیت ختم ہونی چاہیے۔ اصل میں واٹ از واٹ، آدمی کو واضح ہونا چاہیے کہ جو بڑی چیزیں ہیں، جو بڑے گناہ ہیں، مثلاً اب آپ کو معلوم سورہ فرقان کی جو آخری رکوع ہے، جو ہمارے منتخب نصاب میں بھی شامل ہے، اس میں ایک آیت میں تین گناہوں کو جمع کیا گیا، والذین لا یدعون مع اللہ الہ آخر ولا یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق ولا یزنون ومن یفعل ذلک یلقا ساما۔ وہ لوگ کہ جو اللہ کے سوا کسی اور معبود کو نہیں پکارتے، کسی اور سے دعائیں نہیں کرتے، شرک، اس سے مجتنب ہیں، نمبر دو، اور نہیں وہ قتل کرتے کسی انسان کو مگر حق کے ساتھ، ہاں قانون کے تحت اگر قتل کا وہ مستحق ہو چکا ہے تو قتل جان لی جائے گی اس کی، مرتد کو قتل کیا جائے گا، زانی شادی شدہ ہے رجم کیا جائے گا، قتل کے بدلے اگر مقتول کے ورثہ اسی کا مطالبہ کریں کہ جان کے بدلے جان ہی چاہیے ہمیں تو قتل کیا جائے گا، کافر حربی ہے تو قتل کیا جائے گا۔ یہ چار شکلیں ہیں، ان چار شکلوں کے سوائے کسی انسانی جان کا ضائع کرنا جائز نہیں ہے، ہرگز جائز نہیں، یہ چار شکلیں ہیں کل، تو ظاہر بات ہے۔ لیکن اگر اس زد میں آ گیا، ولا یقتلون النفس التی حرم اللہ الا بالحق ولا یزنون، اور تیسری چیز وہاں زنا لائی گئی، چنانچہ اسی طرح میں آپ کو دوسری حدیث سناتا ہوں، یہ بھی بخاری اور مسلم کی ہے، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے دریافت کیا کہ سب سے بڑا گناہ کون سا ہے، آپ نے فرمایا تم اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہراؤ حالانکہ اس نے تمہیں پیدا کیا ہے، پھر پوچھا کہ اس کے بعد کون سا گناہ سب سے بڑا ہے، تو فرمایا کہ تم اپنے بچے کو اس خطرے سے مار ڈالو کہ وہ تمہارے کھانے میں شریک ہوگا، یعنی قتل کا معاملہ آ گیا، اور قتل خاص طور پہ بچے کو قتل کر دینا، خشیت املاک، مفلسی کے خوف سے بچے کو قتل کر دینا، تمہیں اس کو کھلانا پڑے گا، پھر پوچھا کہ اس کے بعد کون سا گناہ سب سے بڑا ہے، فرمایا کہ اپنے پڑوسی کی بیوی کے ساتھ بدکاری کرنا۔ اب بدکاری کرنا، زناکاری جو ہے، خود بھی اپنی جگہ پر بہت بڑا جرم ہے، کبیرہ گناہ ہے، لیکن یہ کبیرہ در کبیرہ ہے کہ اپنے پڑوسی کی بیوی، پڑوسی تو تمہارا پروٹیکشن میں ہونا چاہیے، اس کا تو حق یہ ہے کہ تم اس کی عزت اور آبرو کے اور اس کی جان اور مال کے محافظین میں سے ہو، تمہارا وہ بھائی ہے، اور پڑوسی کے حقوق، جیسا کہ ایک حدیث میں آتا ہے حضور نے فرمایا کہ جبرائیل مجھے پڑوسی کے حقوق کی تاکید کرتے رہے، اتنی انہوں نے کی کہ میں سمجھا، میں نے گمان کیا کہ شاید اب پڑوسی کو وارث بھی بنا دیا جائے گا، اس کو انسان کے وراثت کے اندر بھی حق دے دیا جائے گا، یہ اس حد تک مجھے گمان ہوا کہ یہ پڑوسی کا حق ہے۔ لہذا گناہ در گناہ گویا کہ ہوا یہ کہ ایک تو زنا ہے اور ایک زنا پڑوسی کی بیوی سے۔ تو اس طریقے سے مختلف احادیث میں جو بڑے بڑے گناہ، اسی طرح حقوق کے والدین، ایک اور حدیث میں آتا ہے، والدین کے ساتھ جو ہے وہ بدسلوکی کرنا، والدین کے حقوق کو ختم کر دینا، ہاں اس کے ساتھ جیسا کہ قرآن مجید میں آیا ہے سورہ بنی اسرائیل میں، استثنائی صورتحال ہو سکتی ہے، فرض کیجئے بڑی عمر میں جا کر کسی کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں رہا تو اب کیا کرے گا، اب باپ ہو یا ماں ہو، ان کے اوپر تو قدغنیں لگانی پڑیں گی، ان کے اوپر ان کی باتیں جو ہے رد کرنی پڑیں گی، ان کے خلاف جو ہے ان کی یعنی حکم عدولی کرنی پڑے گی، نافرمانی کرنی پڑے گی، اس لیے کہ ان کا دماغی توازن ٹھیک نہیں، وہ جو چیز چاہ رہے ہیں، جو جس چیز کا حکم دے رہے ہیں وہ صحیح نہیں ہے۔ لیکن یہ کہ عام حالات میں حقوق والدین بھی، چونکہ قرآن مجید میں چار مقامات پر اللہ کے حق کے بعد سب سے بڑا حق جو آیا ہے وہ والدین کا آیا ہے، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور اگلے رکوع میں اس سورہ مبارکہ میں بھی انشاءاللہ یہ مضمون آ جائے گا۔ بہرحال ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ، اگر تم اجتناب کرتے رہو گے، بچتے رہو گے ان بڑی بڑی چیزوں سے جن سے تمہیں روکا جا رہا ہے، نکفر عنکم سیئاتکم، تو تمہاری دوسری برائیاں جو ہیں، چھوٹے جو بھی تمہارے گناہ ہیں، صغائر ہیں،
وہ ہم تم سے دور کر دیں گے، وَنُدْخِلْكُمْ مُدْخَلًا كَرِيمًا، اور تمہیں داخل کریں گے ایک بہت بڑے باعزت مقام میں. اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم، آمین یا رب العالمین. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا انس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقران العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل واطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. آپ کو معلوم ہے کہ جدید تہذیب کے جو بڑے بڑے فتنے ہیں، مثلاً ایک سیاسی سطح پر فتنہ ہے سوورنٹی آف دی پیپل، خدا کو بے دخل کیا، سوورنٹی آف گاڈ ختم، سوورنٹی آف دی پیپل، یہ سب سے بڑا فتنہ ہے اس دور کا، اللہ کے خلاف سب سے عظیم بغاوت. دوسری بغاوت، دو سب سے زیادہ حرام اشیاء کو معاشی اور اقتصادی نظام کے اندر پرو کر رکھ دیا گیا ہے، تو ان کے بغیر تصور ہی نہیں ہے، اس لیے کہ سود اور جوا یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے بغیر یہ جتنی بھی جدید جو کیپٹلسٹک اکانومی ہے وہ چلتی نہیں. تیسرا سب سے بڑا فتنہ جو ہے، جس کے اوپر کہ اب بہت شدت کے ساتھ جو ہے عالمی سطح پر پروگرام چلایا جا رہا ہے، وہ ہے فیمنزم کے نام پر، یا ویمن لب لبریشن آف ویمن، عورتوں کو آزاد کرانا، اور یہ کہ ایکویلٹی آف دی سیکسز ہر اعتبار سے، کسی پہلو سے اس کے اندر کوئی فرق نہیں. یہ اس دور کا سب سے عظیم فتنہ ہے، اور دجالیت کے فتنوں میں سب سے بڑھ کر حضور نے فرمایا کہ جو آخری وار ہوگا دجال کا وہ اسی اعتبار سے ہوگا، اور آخر میں جو اس کی پیروی کرنے والے لوگ ہوں گے ان میں اصل میں عورتیں ہوں گی، کہ ایک مومن مرد جو ہے اپنی بیوی کو، اپنی بہن کو، بیٹی کو، ماں کو گھروں میں جکڑ جکڑ کر رکھیں گے، لیکن وہ نکل کر بھاگنے کی کوشش کریں گی گھر سے باہر جا کر، اور دجال کی پیروی کریں گی. اس فتنے سے ہم اس وقت جو ہے پوری شدت کے ساتھ دوچار ہیں. تو آج کا درس جو ہے در حقیقت اس کا عنوان یہ ہے، اسلام کا خاندانی نظام اور اس میں مرد کی قوامیت، اس کا فلسفہ کیا ہے. اس اعتبار سے چونکہ اسلام میں ایک اعتدال ہے، بعض اعتبارات سے اسلام تسلیم کرتا ہے کہ مرد اور عورت برابر ہیں، کوئی فرق نہیں، بعض اعتبارات سے ان میں فرق کرتا ہے.
جو 6 عرب علماء کا مشترک جو ہے وہ ایک ان کا وہ مضمون ہے، تحریر ہے، اور وہ 6 کے 6 عرب علماء جو ہیں عالم عرب کے، وہ ماڈریٹس میں سے خیال کیے جاتے ہیں، وہ کٹر مسلمان اور بالکل دقیانوسی مسلمانوں میں ان کا شمار نہیں ہے، بلکہ یہ کہ وہ ماڈریٹ قسم کے لوگ ہیں، لیکن وہ مضمون بہت عمدہ ہے. وہ انشاءاللہ جو تازہ شمارہ آئے گا دائے خلافت کا، اس میں اس کو ریپروڈیوس بھی کر دیں گے، اس لیے کہ اس میں بڑی خوبصورتی کے ساتھ میں، بڑی دلجوئی کے ساتھ، نرم انداز میں، بجائے کرخت لہجہ اور فتوے کی زبان استعمال کرنے کے، خواتین کو بھی اور مردوں کو بھی انہوں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ ان پہلوؤں سے اسلام میں مرد اور عورت کی مساوات ہے جو مسلم ہے، لیکن ان پہلوؤں سے، بلکہ خوبصورت لفظ انہوں نے استعمال کیا ہے کہ مساوات تو ہے، مشابہت نہیں ہے، ان کے درمیان مشابہت نہیں ہے بلکہ فرق ہے، اور وہ فرق ظاہری ہے، اس کا جسمانی نظام کا فرق ہے، نفسیاتی نظام کا فرق ہے، پورا فرق موجود ہے. اس فرق کی بنیاد پر دونوں کو کوئی ایک ہی قسم کے کام سونپ دینا، یہ در حقیقت فطرت کے خلاف ایک اقدام ہے. تو انہوں نے بڑے ہی نرم انداز میں سمجھانے کی کوشش کی ہے، دائیانہ انداز ہے، مخلصانہ انداز ہے، کوئی کرخت لہجہ نہیں ہے، کوئی فتوے کی زبان نہیں ہے، اگرچہ اس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ معاملہ پورے طور سے واضح ہو کر نہیں آ سکا. اس کی میں ایک آدھ مثال دے دوں گا انہیں، چونکہ وہ چاہتے ہیں کہ اس طرح نرمی سے بات جو ہے وہ ان لوگوں کی سمجھ میں آ جائے، تو انہوں نے جہاں بھی وہ کرختگی کا پہلو آتا ہے اس کو ذرا کوشش کی ہے کہ اسے کچھ ٹون ڈاؤن کر دیں. تو یہ میرے نزدیک اچھا نہیں ہے، ایک پہلو ہے اس مضمون کے اندر، ہمیں ڈنکے کی چوٹ کہنا چاہیے جو پیچھے اللہ تعالیٰ کی شریعت کا تقاضا ہے. تاہم میرے نزدیک پھر بھی اس ایشو پر ایک عمدہ اور ماڈریٹ تحریر ہے. وہ دیکھیں یہ مسئلہ بڑا ٹیڑھا ہے، عورت اور مرد میں کوئی فرق ہے یا نہیں، اور کسی کو کسی پر فضیلت ہے یا نہیں، اس لیے کہ عورت بھی انسان ہے، اور میں بھی گنوا چکا ہوں کہ بہت سی چیزوں میں یہ انسان ہونے کے ناطے عورت اور مرد برابر ہیں. شرف انسانیت عورت اور مرد دونوں کو حاصل ہے. وہ آیت بھی ہم پڑھ چکے ہیں سورہ آل عمران کی، بعضکم من بعض، تم میں فرق کیسے ہوگا، تم ایک دوسرے ہی سے تو ہو، ایک ہی باپ کے نطفے سے بیٹا بھی ہے بیٹی بھی ہے، ایک ہی ماں کے رحم میں بیٹے نے بھی پرورش پائی بیٹی نے بھی پائی، فرق کہاں سے آ جائے گا. تو تم لوگ جو ہو یقیناً اس اعتبار سے شرف انسانیت میں برابر کے شریک ہو. پھر اخلاقی اعتبار سے عورت جو نیکی کمائے گی وہ اسی کے لیے ہوگی، مرد جو نیکی کمائے گا وہ اس کے لیے ہوگا. عورت نے کوئی غلط کام کیا اس کا وبال اس پر آئے گا، مرد نے غلط کام کیا اس کا وبال اس پر آئے گا. صرف ایک رسالت اور نبوت کا منصب جو بہت کٹھن ذمہ داریوں کا ہوتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ نے اس صنف ضعیف پر نہیں ڈالا، باقی صدیقیت، شہادت، صالحیت، یہ تمام مقامات جو ہے بلند سے بلند. ولی اللہ اگر مرد ہو سکتا ہے تو ولیت اللہ جو ہے وہ اللہ کی کوئی بندی ہو سکتی ہے. حسن بصری اگر بصرہ سے نکلے ہیں تو رابعہ بصریہ بھی بصرہ سے نکلے ہیں. اس اعتبار سے بھی، روحانی اعتبار سے بھی اور علمی اعتبار سے، علم کا طلب العلم فریضت علی کل مسلم و مسلمت، مسلمان عورت پر بھی فرض ہے کہ وہ علم حاصل کرے اور مرد پر بھی فرض ہے. تو یہ تمام چیزیں وہ ہیں، تفصیل سے انہوں نے لکھا ہے، زیادہ تفصیل سے کیونکہ میرے پاس تو اتنا وقت نہیں ہے، وہ آپ اس مضمون میں دیکھ لیں گے کہ انہوں نے پہلے وہ ساری باتیں گنوا دی ہیں کہ جس میں مرد اور عورت کو اللہ تعالیٰ نے برابر تسلیم کیا. لیکن پھر جب مسئلہ آتا ہے کہ ان میں ایک فرق بھی ہے، ایک افضلیت بھی ہے جو اللہ تعالیٰ نے مردوں کو دی ہے، تو یہ چیز چبھتی ہے عورت کو فطری طور پر. اس کے احساسات ایسے ہیں کہ اس کے اندر اس بات کو قبول کرنے میں، کیوں میں گھٹیا کیوں ہوں، کس اعتبار سے ہوں، اور میں کس اعتبار سے مرد کو اپنے سے افضل مانوں، اور میں کیوں مرد کو جو ہے اپنے اوپر حاکم تسلیم کروں، وہ بھی انسان ہے میں بھی انسان ہوں. چنانچہ ہماری بعض درس کی شریک رفیقات کی طرف سے بھی بات آئی ہے میرے سامنے کہ ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ پہلے ہی مرد بڑے ظالم ہیں، یہ ان کو اور چڑھا رہے ہیں اور ان کے لیے جو ہے اور حوصلہ افزائی ہو رہی ہے. یہ تو واقعہ یہ ہے کہ ہمارے حقوق ادا نہیں کر، اور یہ صحیح ہے، اسلام نے جو حقوق بھی ہیں عورتوں کو وہ ہم نہیں دیتے، اور اس وجہ سے ان کی شکایت بجا ہے. لیکن ظاہر بات ہے کہ میں تو درس قرآن دے رہا ہوں، درس قرآن میں جو مضمون بھی جس وقت آئے گا اور جس اہمیت کے ساتھ آئے گا، جس شد و مت کے ساتھ آئے گا، مجھے تو اسی طرح ظاہر کرنا ہے. میری وفاداری جو ہے قرآن کے ساتھ ہے، جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ الدین و النصیحہ، دین تو نام ہے خیر خواہی کا، وفاداری کا. قیل لمن یا رسول اللہ، پوچھا کس کی وفاداری، کس کی خیر خواہی حضور؟
فرمایا للہ ولی کتاب ہی ولی رسول ہی، رسول کا ذکر بھی بعد میں آیا ہے، کتاب کا پہلے آیا. اللہ کے ساتھ وفاداری، اس کی کتاب کے ساتھ وفاداری، اس کی کتاب جو کہہ رہی ہو وفاداری کے ساتھ پورے فیتھ فلی اسی کو پیش کرو. اس میں کوئی زمانے کے تقاضوں کی وجہ سے یا اپنے کوئی ذاتی خیالات اور ترجیحات کی بنا پر کوئی ہیر پھیر نہ ہو، کوئی اونچ نیچ نہ ہو، بلکہ بات معنی ہی وہ ہو کہ جو قرآن مجید میں آئی ہے. لیکن میں آپ کو بتا رہا تھا کہ یہ چونکہ تلخ بات ہے اور انسانی احساسات سے سب سے بڑھ کر تو اللہ تعالیٰ ہی حاکم ہے نا اور جاننے والا ہے، لہذا یہ مسئلہ سورہ بقرہ ہی سے شروع ہو گیا تھا، جہاں پر کہ کچھ خانگی قوانین دیے گئے تھے. اس میں آپ کو یاد ہوگا کہ یہ ایک معاملہ آیا کہ ایک مرد نے اگر طلاق دے دی ہے اور وہ طلاق رجعی ہے، ایک طلاق یا دو طلاقیں، تیسری طلاق کی نوبت نہیں آئی، تو عدت کے دوران مرد کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ طلاق واپس لے لے اور عورت کو آزاد نہ کرے، اپنے گھر ہی میں رکھے. اب اس میں ایک بات ہو سکتی ہے کہ عورت کیسے طلاق دے دی، میں اب اس کے گھر میں بسنے کو تیار نہیں، کیوں دی اس نے طلاق؟ نہیں، آپ کیا حکم آیا تھا، وہ باؤلت ہن احق برد ہن فی ذالک ان ارادوا اصلاحا، ان کے شوہر زیادہ حقدار ہے کہ وہ روک لیں اور اپنی طلاق جو ہے اس کو لوٹا دیں اس مدت کے اندر اندر، یعنی وہ مدت جو ہے اس کی، جو ان کی عدت کی مدت ہے اس کے اندر اندر. اور یہ بھی مراد ہے اگر وہ اصلاح چاہیں، یہ نہیں ہے کہ انہیں ستانے کے لیے اور تنگ کرنے کے لیے کہ اگر یہ میرے گھر سے نکل گئی تو پھر میں کیا اور ستاؤں گا، کیسے ستاؤں گا. وہ اگر نیت خراب ہے تو بات اور ہے، لیکن اس نیت کا معاملہ تو اللہ کے اس بندے کے درمیان ہے، قانون جو ہے وہ نیت سے بحث نہیں کر سکتا. تو قانون یہی ہے کہ مرد کو اختیار ہے کہ ایک طلاق ہو یا دو طلاقیں ہوں تو اس کے بعد عدت کے عرصے کے دوران وہ اس کو واپس لے سکتا ہے. اس میں بھی چونکہ عورت کی ایک انسلٹ سی ہوتی ہے کہ اس کے اختیارات برابر نہیں ہیں، تو وہاں فرمایا وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ، ان کے حقوق ویسے ہی ہیں جیسے کہ ان کی ذمہ داریاں ہیں. عورت کی ذمہ داری کیا ہے، یہ ایک اپنی جگہ پر علیحدہ مسئلہ ہے. مرد کی ذمہ داری کیا ہے، یہ اس کا اصلہ مسئلہ، یہ مضمون بعد میں آج کے درس میں کھلے گا. یہاں ابھی ذرا یوں سمجھیے کہ ڈھکے چھپے انداز میں بات کہی جا رہی ہے کہ مرد کی ذمہ داریاں اور ہیں، اس کے اعتبار سے اس کے اختیارات بھی اور ہوں گے. آپ کو معلوم ہے کہ رسپانسبلٹیز کے ساتھ ہی پاورز اور اتھارٹی اگر نہ ہو تو رسپانسبلٹی ادا نہیں ہو سکتی. تو لہن، ان کے حق میں بھی ویسے ہی ہے معاملات، مثل الذی علیہن، جیسے کہ ان کی ذمہ داریاں ہیں. لام حق کے لیے آتا ہے اور اعلیٰ ذمہ داری اور مسئولیت کے لیے آتا ہے. اور پھر ذرا میں ایک لفظ استعمال کر رہا ہوں، بڑے دھیمے انداز میں اللہ تعالیٰ نے ایک بات اور بھی کہہ دی، وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ. ہاں، مردوں کو عورتوں پر ایک درجہ حاصل ہے، فضیلت حاصل ہے. دیکھ کس قدر نرم الفاظ استعمال کیے. پہلے تو الفاظ وہ استعمال کیے جس میں دونوں ترجمے ممکن ہیں. یہ ترجمہ بھی کیا گیا ہے کہ ان کے بھی مردوں پر ویسے ہی حقوق ہیں جیسے حقوق مردوں کے ان پر ہیں، لیکن میں اس ترجمے کو صحیح نہیں سمجھتا. لام اور علا کا جو استعمال عربی زبان کا شخص جانتا ہے، القرآن حجت لکا او علیک، قرآن یا تمہارے حق میں حجت ہے یا تمہارے خلاف یہ استغاثہ لے کر آئے گا. تو علیہن اور لہن، ان کے حقوق ہیں ویسے ہی جیسے کہ ان کی ذمہ داریاں ہیں. لیکن چونکہ ترجمے کا امکان ہے دوسرا بھی، لہذا میں کہہ رہا ہوں کہ یہ شوگر کوٹڈ الفاظ ہیں، لیکن تھوڑی سی شوگر ایک جگہ سے اتار دی گئی. وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، اور مردوں کو ان پر ایک درجہ فوقیت کا حاصل ہے. وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ، اور اللہ زبردست ہے، حکمت والا ہے. وہ زبردست ہے تو جو چاہے حکم دے، جو چاہے جس کا حق معین کر دے، جو چاہے کسی کی ذمہ داری معین کر دے، جس کی چاہے فرائض کی ذمہ داری جو چاہے بنا دے. لیکن یہ کہ اس کا یہ سارا اختیار جو ہے وہ اس کی حکمت کے ساتھ ہے. عزیز الحکیم، وہ بہت حکمت والا ہے. تو جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ دین کے اور معاملات شریعت کے ایسے ہوئے ہیں کہ بلو پرنٹ شریعت کا سورہ بقرہ میں آیا، یہ سلونا کا انی خبر والمیسر قل فیہما اسم کبیر و منافع للناس و اسمہما اکبر من نفع. بات چھوڑ دی، ابھی حرام ورام کی بات نہیں کی، بس صرف ایک بات کہہ دی. پھر سورہ نساء میں ہم پڑھیں گے کہ لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، دیکھو جب نشے کی حالت میں ہو تو نماز کے قریب نہ جاؤ. اس سے بہت سے لوگوں کو اندازہ ہو گیا کہ اس کی تو حرمت آ کر رہے گی، تو ابھی چھوڑ دو. چھوڑ دی انہوں نے، لیکن بہت سے لوگ جن کے منہ سے نہیں چھٹتی تھی وہ کافر لگی ہوئی، وہ پیتے رہے. پھر آخری حکم سورہ مائدہ میں آ گیا، فاجتنبوا، بعد آ جاؤ. فہل انتم منتہون، اب بعد آتے ہو کہ نہیں؟ تو یہ تدریجن ہوا ہے.
اسی طرح یہ فلسفہ جو ہے مساوات مرد و زن کی جو آج دنیا میں جس کا شورہ ہو رہا ہے اس کی نفی اور تردید بھی جو ہوئی ہے اور مرد کی قوامیت کے مسئلے کو جو واضح کیا گیا، تو پہلے تو ہم نے دیکھ لیا کہ سورہ بقرہ میں اس کا یہ بیج تو وہاں ڈال دیا گیا، وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. اب یہاں آئیے دیکھیے اس کے لیے اثر نو ایک تمہید باندھی جا رہی ہے سورہ نساء میں، وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ، تمنا نہ کیا کرو اس چیز کی جس کے ذریعے سے اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دے دی. یہ خلقی قسم کی فضیلتیں ہیں، وہ بھی کسی کو سرخ و سفید پیدا کر دیا، کسی کو سیاہ فام پیدا کر دیا. اب اس میں آدمی کڑھتا رہے یہ کیا ہو گیا، کیوں ہو گیا، مجھے حبشی کیوں بنا دیا اور اس کو جو ہے وہ سرخ رو کیوں بنا دیا، تو کیا فائدہ اس کا؟ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خلقت ہے، اس کو تو ٹیک اٹ ایز اٹ از، اٹس فرام یور لارڈ، اللہ کی طرف سے ہے، اس میں کسی کا کوئی دخل نہیں ہے. کسی کو خوبصورت بنا دیا، کسی کو بدصورت بنا دیا، کوئی پیدا ہی ہوا پیدائشی طور پہ اندھا ہو گیا، کسی کو بہت ذہانت دے دی کسی کو نہیں دی اس نے، کسی کو جسمانی صحت عمدہ دے دی کسی کو نہیں دی، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، کسی کو مرد بنایا کسی کو عورت بنایا، یہ بھی ایک معاملہ اللہ کی طرف سے ہے. اب اس پر یہ ہے کہ عورت جو ہے اسی میں جلتی رہے کہ مجھے مرد کیوں نہیں بنایا گیا، تو ظاہر بات ہے کہ یہ بات غلط ہو جائے گی. اللہ تعالیٰ نے عورت بنایا ہے، عورت کے حقوق ہیں، عورت کے فرائض ہیں، اپنے حقوق پر اتفاق کرو، فرائض ادا کرو. اس اعتبار سے جو چیز کہ اللہ نے کسی کو دی ہے تم میں سے، جو اس کی فضیلت کا باعث بن جاتی ہے دوسروں پر، لیکن وہ اکتسابی شے نہ ہو. اکتسابی شے میں ہم تمنا کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے اللہ نے اسے خوبصورت بنا دیا ہے، میں خوبصورت بن جاؤں، میرے اندر کردار اچھا ہو جائے، میری یہ خوبصورتی جو ہے خوبصورتی کو جو ہے کمپنسیٹ کر دے گی بدصورتی کو، میں علم حاصل کروں، میں تقویٰ میں آگے بڑھ جاؤں، فاستبقوا الخیرات، نیکیوں میں آگے بڑھو، وہ معاملہ دوسرا ہے. لیکن یہ کہ جو بھی خلقی اعتبار سے جو گمن چیزیں ہیں انسان کو، جو پیدائشی طور پر اسے ملتی ہیں، جس کا دینے والا اللہ ہے، اس کو اللہ تعالیٰ کی دین سمجھ کر پورے اطمینان کے ساتھ انشراق کے ساتھ قبول کیا جائے. کیونکہ یہ بیماری جب زیادہ آگے بڑھتی ہے تو پھر حسد کا رنگ اختیار کرتی ہے. حسد کیا ہے؟ کہ اس کی یہ خوبصورتی بھی ختم ہو جائے. اگر میں خوبصورت نہیں بن سکتا تو کوئی ایسی مصیبت آئے اس کے اوپر، اس کو کوئی چیچک نکل آئے، کچھ اور ہو جائے، اس کے سارے چہرے کی جو ہے آبرو ماری جائے، یا یہ کہ اس کو جو ہے کوئی اور ایسا حادثہ پیش آ جائے کہ اس سے اس کا جو خوبی ہے وہ نکل جائے. یہ بہت بڑا کبیرہ گناہ ہے. انسان کے اپنے ذاتی اعمال کو بھی یہ جیسے کہ آگ جو ہے سوکھی گھاس کو جلا دیتی ہے، ایسے ہی تمام نیکیوں کو حسد جو ہے ختم کر دیتا. یہ حسد ہی تھا جس نے کہ عزازیل نامی جن، جس کو کہتے ہیں کہ وہ معلم الملکوت تھا، اسے شیطان ابلیس بنایا حسداً، اس لیے کہ اس کو حسد ہوا کہ یہ خلافت کا منصب جو ہے اللہ تعالیٰ نے مجھے نہیں دیا، آدم کو دے دیا. اس پہلو سے حسد پیدا ہوتا ہے. پھر آدمی جو بھی گیون چیزیں ہیں جبلی طور پر اس کو جو ملی ہیں پیدائشی طور پر، جس میں کہ اس کے اپنے فیصلے کا، اپنی محنت کا کوئی دخل نہیں، اپنے چوائس کا کوئی دخل نہیں، اس میں تو بالکل جو بھی اللہ نے دیا ہے اس پر صابر و شاکر رہے. البتہ یہ ہے کہ للرجال نصیب مما اکتسبوا وللنساء نصیب مما اکتسبن، مردوں کے لیے حصہ ہے اس میں سے جو انہوں نے کمائی کی، اور عورتوں کے لیے حصہ ہے اس میں سے جو انہوں نے کمائی کی. اب یہاں پر بھی زو معنی الفاظ آ گئے ہیں. اگرچہ قرآن مجید کا اگر ہم تفحص کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ قسم کا لفظ کس معنی میں قرآن میں آتا ہے بالعموم، تو اس سے مراد ہے نیکی اور بدی، نیک عمل کمانا یا بدی کما لینا. یہ اپنے لیے جو بھی ہم توشہ آخرت تیار کر رہے ہیں وہ اچھا ہے یا برا ہے، وہ قسم ہے. لیکن یہی لفظ دنیا میں معاش کی جدوجہد کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. قسم القاسم حبیب اللہ، حضور نے فرمایا جو شخص اپنی معاش کے اصول کے لیے محنت کرتا ہے، اپنے بال بچوں کا حلال ذریعے سے پیٹ پالنے کے لیے جدوجہد کر رہا ہے، وہ اللہ کا بھائی، اللہ کا دوست ہے، حبیب اللہ ہے. تو قسم کا لفظ زبانی میں بھی آ جاتا ہے. تو ہماری جو جدید مفسرات ہیں، دانشورات خواتین جو ہیں، اور جو بھی مغرب زدہ جو دانشور ہیں، وہ اس سے مراد لیتے ہیں کہ عورت کو بھی کمائی کرنے کا حق حاصل ہے. مردوں کے لیے ہے وہ کمائی کہ جو انہوں نے کی، یعنی اگر کوئی وہ محنت کر رہے ہیں، تنخواہ لے کر آتے ہیں، وہ ان کے ہاتھ ہے، ان کے ہاتھ میں اختیار ہے. عورت کام کر رہی ہے، وہ تنخواہ لے کر آتی ہے، یا عورت نے کہیں کوئی بزنس میں حصہ ڈالا ہوا، اس کی کمائی آ رہی ہے،
تو وہ اس کے اختیار میں ہوگا، اس پر مرد کو کوئی اختیار نہیں ہوگا۔ تو اگرچہ میں اس کو بھی تسلیم کرتا ہوں قانوناً کہ یہ بات صحیح ہے، شرعی اعتبار سے عورت پر کوئی پابندی نہیں ہے، وہ کوئی کام کر سکتی ہے، یعنی یہ کہ معاش کے لیے، پیسہ کمانے کے لیے سب سے سادی شکل کیا ہے، کسی کو اس کے اپنی وراثت میں باپ کی طرف سے ماں کی طرف سے کچھ روپیہ مل گیا ہے، 5-10 لاکھ روپے، اب یہ اس کی ملکیت ہے، اس کے شوہر کے باپ کی ملکیت نہیں ہے، وہ اسے مضاربت پر کہیں پر مضاربت پر لگا دیا تو جو بھی نفع حاصل ہوگا وہ اس کا ہوگا، اس کا اختیار ہوگا، شوہر کو اس پر کوئی اختیار نہیں ہوگا، بلکہ وہ چاہے گی تو اپنے شوہر کے گھر پر اسے استعمال، گھر شوہر کا ہے اس کا نہیں ہے، اولاد شوہر کی ہے اس کی نہیں ہے، اولاد کی کفالت اور اس کی اپنی کفالت بھی شوہر کے ذمے ہے، وہ چاہے گی تو خرچ کرے گی، نہیں چاہے گی تو اپنے پاس رکھے گی، اور اسی پہ ذمے ہوگا اس کی زکات دینا، شوہر کے ذمے نہیں ہے کہ وہ زکات دے، اسی طرح اسے جہیز میں سونا ملا ہے، اسے زیورات ملے، اس کی زکات دینا اس کے ذمے ہے، اس کی ملکیت ہے، شوہر زبردستی اس سے اس کا زیور نہیں لے سکتا، اس کو مجبور نہیں کر سکتا کہ فلاں ضرورت کے لیے یہ زیور بیچ دو ہمیں مکان بنانا ہے، ہاں عورت تیار ہو جائے اس کا اختیار ہے، مرضی سے وہ اپنا زیور بیچ کر کہے ٹھیک ہے ہمیں، یہ ان کی حسن معاشرت کے اندر جو بھی کیفیت ہوگی اس سے خود بخود ایڈجسٹ ہو جانے والی چیز ہے، لیکن یہ چیز جہاں تک قانونی اعتبار ہے وہ صحیح ہے، لیکن جو اسلام کا جو روح ہے وہ کیا ہے، وہ یہ ہے کہ عورت کے اوپر معاش کی ذمہ داری سرے سے نہیں ہے، بلکہ آج دنیا جانتی ہے، ویسٹ کے اندر بھی مانا جاتا ہے کہ سٹے ایٹ ہوم مومز، یہ اصطلاح ہے وہاں کی، وہ مائیں کے جو گھر پر رہتی ہیں یہ دنیا کی سب سے بڑی نعمت شمار ہو رہی ہے کہ وہ مائیں، ورنہ بچے رول جاتے ہیں، نہ شوہر کا حق ادا ہو سکتا ہے نہ بچوں کا حق ادا ہو سکتا ہے، صبح سے شام تک عورت کسی کارخانے میں کسی آفس میں کام کر کے آئی ہو تو ایگزاسٹڈ ہوتی ہے، بچے آ گئے 12-1 بجے اسکول سے، اس کے بعد نہ ماں انہیں ملی گھر پر نہ باپ ملا انہیں، کون ان کو شفقت کے ساتھ ویلکم کہے، وہ آئیں گے چابیاں ان کے پاس بھی ہوں گی، جائیں گے جو چاہیں گے دنگا کریں گے، فساد کریں گے، کھائیں گے پیئیں گے، جنسی اختلاط میں مبتلا ہو جائیں گے، سب کچھ ہو رہا ہے وہاں پہ، کیوں ہو رہا ہے، نگرانی کوئی ہے ہی نہیں، شام کو شوہر بھی آئے گا تھکا ہارا اور عورت بھی آئے گی تھکی ہاری، وہ آپس میں تو میں کریں گے، ان کے درمیان محبت کہاں سے آ جائے گی، وہ کیسے ناز نخرے برداشت کرے گا اپنی بیوی کے، اور بیوی کیسے ناز نخرے برداشت کرے گی شوہر کے، دونوں کے دونوں ایگزاسٹڈ ہیں، تھکے ہوئے ہیں، پارے دونوں کو چڑھے ہوئے ہیں، ہو سکتا ہے ایک ہی دن میں دونوں کے باسز نے دونوں کو ڈانٹا ہو اور وہ اس کے اثرات لے کر گھر میں آئے، تو اصل میں روح جو ہے اسلام کی، خاندانی نظام جو چاہتا ہے اسلام، وہ تو یہ ہے کہ عورت گھر میں بیٹھے، سٹے ایٹ ہوم مومز، وہ مائیں جو گھروں میں رہتی ہیں، صبح صبح بچوں کو تیار کیا، مدرسے بھیجا ہے، اس کے بعد تھوڑا سا ناشتہ واشتہ بھی انہیں کرایا تھا، پھر تھوڑا سا ریلیف مل گیا، ایک آدھا گھنٹہ اس کو آرام کا مل گیا، پھر کھڑی ہوئی گھر کی دیکھ بھال کی، لنچ کی تیاری کا بندوبست کیا، پھر بچے آ رہے ہیں انہیں کھلا رہی ہے، کس شفقت سے محبت سے کھلائے گی، اس لیے کہ اب ریلیف مل گیا تھا اس کے، اس کے بعد پھر اسے کچھ تھوڑا سا وقت جو ہے ریلیف کا مل جائے، یا وہ کوئی کپڑے دھوتی ہے، کچھ اور گھر کا کام کرتی ہے، پھر شام کو شوہر آ رہا ہے تو اسے ریسیو کر رہی ہے، مسکراہٹ کے ساتھ ریسیو کر رہی ہے، ہاں اس کے جوتے بھی اتار رہی ہے، جرابے اتار رہی ہے، کوئی اس میں حرج نہیں ہے، بابی مودت کے لیے یہ چیزیں جو ہے، چونکہ تھکا ہوا آیا ہے، نہ معلوم کیا کس کن حالات میں وہ دن بھر رہا ہو، تو اس کی سلیس کے لیے، تو پھر یہ جو شکل ہوتی ہے یہ آئیڈیل نظام ہے خاندانی، لہذا اصل میں اس مضمون میں اس اعتبار سے کمی کی گئی ہے، قانوناً اختیار حاصل ہے، عورت جو ہے جاب کر سکتی ہے، اس میں ستر اور حجاب کے معاملات کو نہیں توڑا جائے گا، پردہ اور حجاب اور سیگریگیشن، عورتوں کے علیحدہ یونٹس بنا دیے جائیں، انڈسٹریل یونٹس، عورتیں وہاں جائیں اور کام کریں، عورتیں ہی سپروائز کر رہی ہوں وہاں پر، عورتیں ہی مینیج کر رہی ہوں، اور ان کے جو ورکنگ آورز ہیں وہ کم رکھے جائیں تاکہ وہ گھریلو ذمہ داریاں بھی ادا کر سکے، ان کی شفٹ ہی 4 گھنٹے کی رکھیے، آدھی ویجز دیجیے ان کو، 4 گھنٹے کی شفٹ رکھیے بجائے 8 گھنٹے کا، وغیرہ وغیرہ، ویئر دیئر از اے ول دیئر از اے وے، جب کبھی اختیار ایسے لوگوں کے ہاتھ میں آئے گا جو اسلام کو اس کی روح اور لفظ، لیٹر اینڈ اسپرٹ دونوں میں پریکٹس کرنا چاہیں گے، تو کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی کسی بھی اعتبار سے، میں نے ایک دفعہ چیلنج دیا تھا، یہاں کے شعبہ ابلاغیات کے پروفیسر تھے وارث میر صاحب، اور انہوں نے تذکرہ کیا تھا میرے حوالے سے اس زمانے میں، یہ 82-83-84 کی باتیں ہیں، تو میں نے ان سے کہا تھا میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں کہ آئیے مجھ سے بات کیجئے کہ کہاں رکاوٹ اسلام ڈالتا ہے، میں تو کہتا ہوں سیگریگیشن ہونی چاہیے، بس یہ فرق ہے، ہسپتال میں مردوں کا ہسپتال ہو، مرد مریض، مرد ڈاکٹر، مرد نرس ہو، عورتوں کے ہسپتال میں عورتیں مریض، عورتیں ڈاکٹر، عورتیں نرسیں، بات ختم ہو گئی، عورتیں ہی صفائی کرنے والی ہیں، وہاں مرد صفائی کرنے والے ہوں، یہ کانٹیکٹ جو ہے ان دونوں کے مابین، یہ ہے خطرناک، آگ اور پانی کا بیل جو ہے وہ خطرناک ہے،
بہرحال میں نے عرض کیا کہ رجاب سیو مکتسب النساء نصیب مکتسب میں ان کی جو ترجمہ ہے جدید دانشوروں کا وہ بھی قبول کرنے کو تیار ہوں، اگرچہ میں ثابت کر سکتا ہوں کہ یہاں مراد نیکی اور بدی ہے، وہ کمائی نہیں ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ دنیاوی کمائی میں نصیب کہنا جو ہے اس کی کوئی معنی نہیں ہے. آپ کے 5,000 تنخواہ تو 5,000 ہی لے کر آئیں گے نا آپ، اس میں سے حصہ تو نہیں ہوگا کوئی. اسی طریقے سے کسی کی کمائی جتنی بھی آئی ہے، کسی کے بداربت کے اوپر اس نے رقم دے رکھی تھی خاتون نے، اسے نفع جو آیا ہے وہ پورا کا پورا آئے گا نا، اس میں کمی تو نہیں آئے گی. یہ نصیب کا لفظ بتا رہا ہے کہ یہ نیکی اور بدی کا ہے، اس لیے کہ نیکی اور بدی جو ہے وہ مختلف حالات میں کی جاتی ہے. کسی وقت نیکی کا درجہ بہت بڑا ہو جاتا ہے جبکہ ناموافق حالات میں کی جائے، اس کا اجر و ثواب بہت ملے گا. کسی وقت نیکی ایسے ماحول میں کی جاتی ہے جہاں نیکی کرنا بہت آسان ہے، تو اس کا جو ہے جو اجر و ثواب بھی اسی قدر کم ملے گا. پھر یہ کہ ہماری نیتوں کا خلوص اور عدم خلوص بھی اس میں کمی بیشی کرتا ہے. ایک نیکی وہ ہے جو بالکل خلوص کے ساتھ کی جا رہی ہے، وہ 100% آپ کو مارکس مل جائے گی. ایک یہ کہ کہیں تھوڑی بہت غیر شعوری طور پر کہیں جو ہے ریاکاری بھی اس میں شامل ہو گئی ہے، تو اس کی ظاہر بات ہے کہ پھر اس کے حساب سے نمبر کم ہو جائیں گے، کٹ جائیں گے. اگر خالص ریاکاری ہے تو زیرو ہے، لیکن ملغوبہ ہے تو اسی اعتبار سے کمی ہو جائے گی. لہذا فرمایا للرجال نصیب مما اکتسبوا، جو کمائیں گے نیکی یا بدی اس میں سے حصہ ملے گا. وللنساء نصیب مما اکتسبن، اور عورتوں کو حصہ ملے گا اس میں سے جو انہوں نے کمایا. واسألوا اللہ من فضلہ، یہ بڑا پیارا جملہ آ گیا، تم اللہ سے اس کے فضل کی درخواست کرو. تمہیں عورت بنا دیا، نیک بن جاؤ، صالح عورت بن جاؤ. میں آپ کو حدیثیں سناؤں گا کہ حضور نے فرمایا خیر الناس امراۃن، یہ پوری حدیث بعد میں بتاؤں، تمام انسانوں سے بہتر فلاں عورت ہے. وہ عورت کے بعد میں اوصاف میں بیان کروں گا جو حضور نے اوصاف گنا ہے، اس میں مرد اور عورتیں دونوں آ گئی. حضرت خدیجہ الکبریٰ کا جو مقام ہوگا، آپ سوچئے کتنے اربوں انسان ہوں گے مسلمان کے جو رشک سے دیکھیں گے حضرت خدیجہ الکبریٰ، حضرت مریم، حضرت آسیہ، ان کے مقامات کو، حضرت عائشہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ عورتیں تھیں نا. اس لیے اعتبار سے یہ ہے کہ وَسْأَلُوا اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ، اللہ سے ان کا فضل تلاش کرو. فضل جو ہے ہر اعتبار سے ہو سکتا ہے، آپ کے اندر نیکی زیادہ ہو، روحانیت زیادہ ہو، تقویٰ زیادہ ہو، علم زیادہ ہو، یہ فضیلتیں ہیں، اصل فضیلتیں، یہ اقتصادی فضیلتیں ہیں. تم اللہ سے ان فضیلتوں کی تمنا کرو، آرزو کرو. خلقی چیزوں کو چھوڑ دو اللہ کے اوپر، جو اس نے مناسب سمجھا تمہارے لیے وہ دیا، جیسا مناسب چاہا وہ، فی ای صورت ما شاء رکبک، جس شکل میں بھی چاہا تمہاری ایک تصویر بنا دی اور تمہارے اعضاء اور جوارے کو بنا دیا، تمہارا ایک نقشہ کھینچ دیا، یہ اس کا اختیار ہے. فی ای صورت ما شاء رکبک، ترکیب، تمہیں جوڑ دیا آپس میں، ناک جو ہے مڈی دی ہے یا کھڑی دی ہے، آنکھیں بڑی دی ہے کہ چھوٹی دی ہے، ہو سکتا ہے آنکھیں بڑی کر دی ہو، ناک چھوٹی کر دی ہو، یہ سب کچھ ہو سکتا ہے. لیکن یہ کہ فی ای صورت ما شاء رکبک، جس چاہ جس شکل کے اندر چاہ تمہیں جوڑ کر تمہارے اعضاء کو تمہاری شکل بنا دی. تو وَسْأَلُوا اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ، اللہ سے اس کا فضل تلاش کرو. ہو سکتا ہے کہ ایک میدان میں تم پیچھے ہو، دوسرے میدان میں تم آگے نکل جاؤ. وہ خوبصورت انسان کو یاد رکھنے والے کتنے لوگ رہ جائیں گے بعد میں، جبکہ خوبصیرت انسان کو یاد رکھنے والے بے شمار ہوں گے. جن سے کوئی خیر پھیلا ہے ان کے لیے کلمہ خیر کہنے والے لاکھوں کروڑوں ہوں گے، اور جن سے چاہے وہ کتنے ہی خوبصورت اور دولت مند رہے ہو، کوئی خیر نہیں پھیلا، ان کو کوئی بھی نہیں جانے گا، دو تین نسلوں کے بعد ان کا نام بھی ختم ہو جائے گا. ان اللہ کان بکل شیء علیما، یقیناً اللہ تعالی ہر چیز پر عالم ہے، ہر چیز کا علم رکھتا ہے، اور اس نے جس کو جو کچھ دیا ہے اپنے علم کامل کی بنیاد پر دیا. اس میں یہ بات بھی ہے کہ جس کو جو کچھ دیا اس کے حق میں وہی بہتر ہے. اگر کسی کو دولت زیادہ دے دی ہے تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ یہ شخص اس کے اندر اتنا حوصلہ ہے کہ یہ دولت زیادہ رکھنے کے باوجود عیاش نہیں بنے گا، بدماش نہیں بنے گا، یہ جو ہے طرح طرح سے اپنے مال کو اڑائے گا نہیں، تو اس کے لیے دولت مندی مفید ہے. لیکن اگر یہ خیال ہوتا کہ یہ تو اپنے نفس پر قابو نہیں رکھ سکتا، دولت اگر دے دی اس کو تو یہ تو بدماش ہو جائے گا اور جو ہے عیاشی کرے گا، تو اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ اللہ اس کو دولت نہ دے. تو اس کے لیے دولت کا نہ دیا جانا رحمت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، جبکہ پہلے کے لیے دولت کا دیا جانا رحمت ہے. جیسے کہ آپ نے دیکھا سورہ کہف کے اندر ایک بچے کو حضرت خضر نے قتل کر دیا، کہ ہمیں معلوم ہے کہ یہ بچہ بڑا ہو جاتا تو والدین کے لیے سہارے روح بن جاتا، لہذا ہم نے قتل کر دیا. ہم نے چاہا کہ اللہ تعالیٰ اس کی جگہ
اللہ تعالیٰ انہیں نیک صالح بچہ دے جو ان کے بڑھاپے کا سہارا بنے، آنکھوں کی ٹھنڈک بنے. تو یہ ہمیں تو معلوم نہیں ہوتا نا، یہ غیب کے پردے کے پیچھے ہے کہ جو پلاننگ ہوتی ہے اس کی ایگزیکیوشن ہوتی ہے، فرشتے جو ہے اس کی ایگزیکیوشن کر رہے ہیں، اللہ کے ہاں اس کا فیصلہ ہو رہا ہے، پلاننگ ہو رہی ہے. اور ہم تو جیسا کہا گیا واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ مِمَّا تَرَكَ الْوَالِدَانِ وَالْأَقْرَبُونَ. اب دیکھیے یہی ایک اصول آ گیا کہ اس صورت میں چونکہ میراث کا قانون بیان ہوا بہت اختصار کے ساتھ دوسرے رکوع میں، اور یہ بھی چونکہ بہت ہی اہم ایشو ہے انسانی معاشرت کا، میراث اور وراثت کا معاملہ، لہذا آخری مرتبے میں آج پھر بات لائی جا رہی ہے. اور وہ یہ ہے کہ وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مَوَالِيَ، ہم نے ہر ایک کے حق مقرر کر دیے ہیں ان چیزوں میں سے، مما ترک الوالدان والاقربون، جو کہ چھوڑ دے گئے ہوں ان کے والدین یا اور رشتہ دار، ذوی الفرائض ہیں، ذوی الارحام ہیں، جو بھی ہیں جن کے حصے مقرر ہو چکے ہیں، رحمی رشتوں والے ہیں، پورا قانون جو ہے اس کا اللہ تعالیٰ نے بیان کر دیا ہے. تو میراث جو ہے اسی کے مطابق تقسیم ہوگی. والذین عقدت ایمانکم، اب یہ نیا مسئلہ تھا کہ جس کو یہاں پہ چھڑا گیا ہے، وہ لوگ جن کے ساتھ کہ تمہارا کوئی حلیفی کا رشتہ ہو جاتا ہے. مثلا سب سے بڑا حلیفی کا رشتہ کیا تھا؟ مواقعات. حضور جب مدینہ تشریف لائے، ایک مہاجر ایک انصاری بھائی، بھائی انصاری بھائیوں نے اپنے مکان تقسیم کر دیے، اپنی دکانیں تقسیم کر دی، درمیان میں دیوار کھڑی کر دی، آدھی تمہاری آدھی میری. یہاں تک کہ ایک صاحب نے، ان کی دو بیویاں تھیں، اپنے انصاری اپنے مہاجر بھائی کو لا کر کھڑا کر دیا کہ میری یہ دو بیویاں، تمہارا چوائس پہلا ہے، تم پسند کر لو تاکہ میں اس کو طلاق دے دوں، تم اس سے شادی کر لو. پردے کے احکام اس وقت تک آئے تھے ہی نہیں، پردہ تھا ہی نہیں عرب کے اندر، وہ تو بعد میں آئے ہیں، وہ تو کہیں جا کر سن 5 میں 6 میں آئے ہیں، سورہ نساء میں آئے ہیں، سورہ نور میں آئے ہیں اور سورہ احزاب میں آئے ہیں، اس وقت تک پردہ تھا ہی نہیں. اس حد تک مواخات تھی. تو اسی لیے وراثت کے ضمن میں بھی جو ابتدائی بات آئی تھی وہ سورہ بقرہ میں آئی تھی کہ تم پر لکھا گیا ہے، کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت الوصیت للوالدین والاقربین، وصیت کیے بغیر مت مرا کرو، وصیت کیا کرو. اس لیے کہ ابھی قانون وراثت تھا نہیں، یہ نہ ہو کہ بڑا بیٹا ساری وراثت پر قابض ہو کر بیٹھ جائے اور نہ والدین کو، بوڑھے والدین کو کچھ ملے، نہ یہ کہ بچوں کو، چھوٹے بچوں کو کچھ ملے، نہ عورتوں کو، بیوی کو کچھ ملے. لہذا وہاں پر کہا وصیت کر کے جایا کرو. اسی وقت یہ حکم بھی دیا گیا تھا کہ جن کے ساتھ تمہارے کوئی حلیفانہ تعلقات ہیں انہیں بھی چھٹے حصے کی حد تک، یہ قرآن میں تو نہیں ہے، احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ انہیں چھٹے حصے کی حد تک جو ہے 1/6 وراثت میں سے دے دیا جائے گا، لیکن یہاں آ کر اس کو بالکل ختم کیا جا رہا ہے. بول الرحام میں بعضهم اولى ببعض فی کتاب اللہ، یہ آیت اس سے پہلے نازل ہو چکی ہے کہ جہاں تک یہ وراثت کا تعلق ہے اولو الارحام کے مابین ہے یہ. یہ جو بھی رشتے ہیں، منہ بولا بھائی ہے تمہارا، کسی کے ساتھ بڑا معاہدہ ہے، حلیفانہ معاہدہ ہے، تو اس کی دو شکلیں ہیں. یا تو اپنی زندگی میں جو کچھ ہبا کرنا چاہو، ہدیہ کرنا چاہو کر سکتے ہو، تمہیں کوئی، تمہارے اوپر کوئی پابندی نہیں. جب تک زندہ ہو اپنے مال میں سے جو چاہو ہبا کرو، جو چاہو ہدیہ کر دو. لیکن مرنے کے بعد تمہارا حق صرف ہے تہائی کے اندر، تہائی کی وصیت کر سکتے ہو کہ میرے فلاں منہ بولا بھائی تھا، اس کے لیے یہ تہائی حصہ میں دے رہا ہوں، میں لکھ رہا ہوں، یہ وصیت ہو سکتی ہے. لیکن اگر ایسی کوئی وصیت نہیں ہے تو پھر اب وراثت میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا، وراثت تو انہی میں تقسیم ہوگی جو اولو الارحام ہیں، ذوی الفرائض ہیں، جو ان کا قرآن مجید نے ذکر کر دیا ہے. والذین قضت ایمانکم فآتوہم نصیبہم ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز پر شہید ہے، گواہ ہے. اب آئی ہے وہ سخت ترین جو کڑوی گولی ہے، الرجال قوامون علی النساء، مرد عورتوں پر حاکم. قوام کے لفظ کو سمجھ لیجئے، قاما یقومو، کھڑا ہونا، قوام پوری طاقت سے کھڑا ہونے والا. وہ قوام کا لفظ بھی ہے، قیام کا لفظ بھی ہے، قیم بھی ہے. قیم کا لفظ آپ نے سنا ہوگا، جماعت اسلامی میں سیکرٹری کو قیم کہا کرتے تھے، اب تو زیادہ لفظ جو ہے سیکرٹری جنرل چل رہا ہے. قیم یعنی اس نظام کو قائم رکھنے والا. اس کا مطلب کیا ہے؟ کسی بھی ادارے کا ایک قیم ہوتا ہے کہ جو اس کا ذمہ دار ہے، اصل مسئول ہے، اور اس کے پاس اختیارات بھی ہوتے ہیں، وہ ایک طرح کی حکمرانی ہے، اسے اختیار حاصل ہے، وہ جو فیصلہ کرے گا وہ نافذ ہو جائے گا. تو اب رجال قوامون علی النساء، یہ ہے وہ فرق کہ خاندانی نظام کے اندر جب ایک مرد اور ایک عورت آپس میں ایک شوہر اور بیوی کی حیثیت سے معاہدہ کرتے ہیں،
یہاں اب آ کر ان کی مساوات ختم ہو گئی. اب بیوی تابع ہے شوہر کے، اسے شوہر کا حکم ماننا ہے. ہاں معصیت کا حکم دے گا تو نہیں مانیں گی، اللہ تعالیٰ کے حکم کی خلاف ورزی کر رہا ہے نہیں مانیں گی. لا طاعت علی مخلوق فی معصیت الخالق، کسی مخلوق میں سے کسی کی اطاعت نہیں ہو سکتی جس میں کہ خالق کی معصیت لازم آ رہی ہے. لہذا اللہ کے احکام کے خلاف تو اطاعت نہیں ہے، لیکن اس کے اندر اندر اطاعت کرنی پڑے. مشورہ دو، اس لیے کہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ آشروہن بالمعروف، ابھی ہم پڑھ چکے ہیں سورہ نساء میں، عورتوں کے ساتھ نیک طریقے سے بھرے طریقے سے رہو، شوہر اور بیوی مشوروں سے معاملات کو طے کیا کریں. اس کا ایسا نہ ہو کہ اس کو بالکل یہی محسوس کرا دو کہ تم محکوم ہو میں حاکم ہوں، اپنے جو ہے ڈکٹیٹرانہ انداز جو ہے وہ اختیار کیا جائے. نہیں، انہیں سمجھاؤ بجھاؤ، ان سے دلیل بھی ان سے بھی مانگو، خود بھی دلیل دو. آخر میں البتہ یہ کہ فیصلہ جو ہے، جیسے اسلامی مشاورت کا اصول ہے، امیر کا کام ہے کہ وہ مشورہ لے، شاور ہوں فی الامر، لیکن اس کے بعد جو فیصلہ کر لے، فیضا عظمتا فتوکل علی اللہ، پھر جب فیصلہ کر لو اس پر جم جاؤ، ٹک جاؤ، اللہ پر توکل کرو. اسی طریقے سے پھر جب مرد فیصلہ کرتا ہے تو عورت کا کام ہے کہ اس کی اطاعت کرے، اتباع کرے. اسی طرح فرمایا گیا ہے کہ ان ترازم منہما و تشاورن، یہ بھی سورہ بقرہ کے اندر الفاظ آئے ہیں کہ یہ دونوں شوہر اور بیوی جو ہیں آپس میں اگر طلاق کا معاملہ ہو گیا ہے تو بچے کو کون دودھ پلائے گا، پلوائیں گے کہ نہیں پلوائیں گے، یا کیا اس کی اجرت ہوگی اگر ماں متعلقہ جو ہے وہی دودھ پلائے تو اسے کیا دینا ہوگا وغیرہ وغیرہ. یہ سارے امور باہمی مشاورت سے اور باہمی رضامندی سے طے کرو. یعنی اگر ساتھ رہ رہے ہو تب بھی خوبصورتی سے رہو، عاشروہن بالمعروف، ان کے ساتھ حسن معاشرت کا معاملہ کرو. علیحدگی ہو رہی ہے تو وہ بھی خوبصورتی سے ہونی چاہیے، اس میں بھی جو بھی معاملات ہیں بڑے عمدہ پیرائے پر طے ہو جائیں. تو فرمایا الرجال قوامون علی النساء، مرد جو ہے عورتوں پر حاکم ہے. بما فضل اللہ بعضهم علی بعض، یہ اللہ کا شکر ہے کہ جن چھ حضرات کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے، عرب علماء کا کہ جن کا مضمون چھپا ہے جنگ میں، انہوں نے یہ حاکم کا لفظ استعمال کیا ہے، یہاں آ کر انہوں نے کسی درجے میں مداہنت گوارا نہیں کی ہے. بما فضل اللہ بعضهم علی بعض و بما انفقوا من اموالهم، اب یہاں بات کو سمجھانے کے لیے، دل نشین بنانے کے لیے، پیلیٹیبل بنانے کے لیے دلیلیں بھی دی جا رہی ہیں. پہلی دلیل یہ ہے بما فضل اللہ بعضهم علی بعض، جو اللہ نے بعض میں کو بعض پر فضیلت دی ہے. یہ نہیں کہا کہ بما فضل اللہ الرجال علی النساء، نہیں، بعضهم من بعض. اور یہ ہم سورہ آل عمران میں پڑھ چکے، بعضکم من بعض، مرد اور عورتیں ایک دوسرے ہی میں سے ہو، تو اللہ ہم نے ایک کو دوسرے پر فضیلت دی ہے. اس کو بھی دیکھیے، ڈھکا چھپا کے کہا گیا ہے، بات کو بالکل وہ اوریاں انداز میں نہیں کہا گیا جیسے کہ مردوں کو فضیلت دی گئی ہے عورتوں پر، یہ الفاظ نہیں ہے. حالانکہ سورہ بقرہ میں آ چکا ہے وللرجال علیہن درجہ، لیکن وہاں چونکہ نرم زبان تھی ایک درجہ اونچا حاصل ہے. یہاں لفظ ثقیل آ گیا، الرجال قوامون علی النساء، مرد تو حاکم ہے عورتوں کے اوپر، لہذا یہاں پر اس کا اشارہ کیا لیکن نرم الفاظ میں کیا. بما فضل اللہ بعضهم علی بعض، یعنی اللہ تعالیٰ نے مردوں کو فضیلت دی ہے، ان کو جسمانی قوت ایوریج جو ہے زیادہ دی ہے. یوں تو کوئی عورت پہلوان ہو سکتی ہے، کوئی حمیدہ پہلوان ہوتی تھی راجستھان کی، جس نے سارے پہلوانوں کو چیلنج دے دیا تھا کہ تم اگر مجھے پچھاڑ لو گے تو تم سے شادی کر لوں گی، تو یہ بھی معاملہ ہوتا تھا. اس کو شاید شادی کرنا کسی نے پسند ہی نہ کیا ہو کہ اس کو پچھاڑنے کی کوشش کرے کہ گلے ہی پڑ جائے وہ خامخواہ، تو یہ دوسری بات ہے. لیکن یہ کہ اس کا تھا یہی چیلنج، جو مجھے پچھاڑ دے گا میں اس سے شادی کر لوں. تو عورتوں کوئی ہو سکتی ہیں ایسی، وہ شاذ ہیں، ایکسیپشنز پروو دی رول. بحثیت مجموعی مرد کو زیادہ طاقتور بنا ہے. سلف نازک کا لفظ ہم نام استعمال کرتے ہیں، سلف نازک ہے، عورت کا حسن نزاکت میں ہے. اور مرد کے حسن کا معاملہ، جو ہمارے ایک استاد ہوا کرتے تھے ڈاکٹر توسی اناٹومی کے، وہ کہتے تھے کہ عورت کے لیے آئیڈیل کیا ہے، پری، اور مرد کے لیے دیو. مرد کو دیو ہونا چاہیے اور عورت کو پری ہونا چاہیے. یعنی یہ جو ہے ریلیشن شپ، دیو کا تصور جو آپ کی کہانیوں میں آتا ہے، وہ جسیم توانا قوی اور پری نازک نرم خوبصورت، تو عورت آئیڈیل جو ہے وہ پری ہے اور مرد آئیڈیل دیو ہے. تو اس معاملے میں بما فضل اللہ بعضهم علی بعض، جسمانی اعتبار سے اللہ تعالیٰ نے فضیلت دی ہے مرد کو عورت کے اوپر، لیکن یہاں کہا کسی کو کسی پر، ایک کو دوسرے پر جو فضیلت دی ہے. اگلے حصے میں بات کو بالکل واضح کر دیا، وہ بما انفقوا من اموالهم، اور بسبب اس کے کہ وہ اپنے مال خرچ کرتے ہیں. اب دیکھیے، شادی میں نے بارہا کہا ہے کہ دونوں کی ضرورت ہے، مرد کی بھی عورت کی بھی،
عورت بھی بغیر شادی کے مطلب یہ کہ نامکمل ہے، اس سے آگے اولاد تو نہیں ہو سکتی، اور اس طرح مرد بھی بغیر شادی کے نامکمل ہے، اس کے آگے نسل نہیں چل سکتی. لیکن ان دونوں میں سے ایک کو طالب بنایا، ایک کو مطلوب بنایا. مہر کون دیتا ہے؟ مرد دیتا ہے، عورت تو نہیں دیتی، عورت تو مہر وصول کرتی ہے. تو گویا کہ شادی کے بندھن ہی میں پہلے دن سے مرد کی یہ فوقیت ہو گئی کہ مرد نے مال خرچ کیا ہے، مہر دیا ہے. پھر یہ کہ اسلام کے نظام خاندان میں جو معاشی ذمہ داریاں ہیں اور جو بھی سارا ان کا جو اقتصادی معاملہ ہے، اس کی ساری ذمہ داریاں مرد پر ڈالی گئی. عورت کا کی کفالت، اس میں اس کا اطعام یعنی کھلانا، رزق بھی شامل ہے، کسوہ یعنی لباس شامل ہے، سکنا یعنی رہائش کی جگہ فراہم کرنا یہ شامل ہے. یہ تینوں چیزیں جو ہیں عورت کا حق ہے اپنے شوہر کے اوپر، وہ شوہر انہیں یہ تینوں چیزیں فراہم کرے گا. جیسا کہ میں عرض کر چکا ہوں، عورت کی اگر کوئی علیحدہ پراپرٹی ہے، اگر باپ سے اسے کوئی 5 مربع زمین ملے ہوئے ہیں، اس مربع کی آمدنی اس کی ہوگی، جس طرح چاہے خرچ کرے نیکیوں میں، اللہ کے راستے میں جو چاہے کرے، اس میں سے عشر بھی اسی کو دینا ہوگا یا کوئی اور ٹیکسز ہیں اس کو دینے ہوں گے. اور اگر اس کے پاس مال یعنی زیورات کی شکل میں ہے تو اس کا جو اس کا زکات اسے خود دینی ہوگی وغیرہ وغیرہ. تو الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ بعضهم علی بعض وبما انفقوا من اموالهم، اور جیسا کہ وہ خرچ کرتے ہیں اپنے اموال میں سے. فالصالحات قانتات، اب یہ ہے بہت پیاری آیت ہماری خواتین کے لیے قابل غور. نیک بیویاں تو وہ ہیں جو تابے دار ہوں، اطاعت کیش ہوں، مردوں کا کہنا مانیں، ان کی اطاعت کریں. حافظات للغیب، اور غیب میں ان کے لیے محافظ بنے، ان کے مال کا کی بھی حفاظت کرے. یہ نہیں خیانت کر کے شور تو گیا ہوا، جو چاہو اس کے بال میں سے جس کو میں جو چاہوں دے دوں، نہیں، یہ اس کا مال جو ہے وہ اسی کا ہے، اس کی خیانت نہیں کرے گی، وہ امانت کے ساتھ حفاظت کرے گی، اور اس کے علاوہ اپنے نفس کی حفاظت کرے گی، اس لیے کہ وہ بھی اب شوہر کی امانت ہے. اب اس کا جو بھی جنسی معاملہ ہے وہ اس کے اپنے اختیار میں نہیں رہا، اس کو مل کے بزا کہتے ہیں ہماری فقہ کے اندر، کہ در حقیقت اس کا اختیار کامل اب شوہر کے ہاتھ میں آ چکا ہے، اس کے جنسی اعضاء جو ہے وہ شوہر کے کنٹرول میں ہے، مل کے بزا ملکیت گویا کہ اس کی ہے. لہذا اس میں کوئی خیانت اگر وہ کر رہی ہے تو وہ بھی اس کے خلاف ہو جائے گا معاملہ. فصالحات و قانتات، تو نیک بیویاں وہ ہوتی ہیں جو تابے دار ہوں، فرما بردار ہوں، اور غیب میں یعنی شوہروں کی عدم موجودگی میں، جبکہ موجود نہیں ہے، حفاظت کرنے والی ہوں، اور وہ حفاظت مال کی بھی اور اس کے ان کا اپنے نفس کی بھی. اور یہ کام آسان نہیں ہے، آپ کو معلوم ہے، شوہر کبھی 4 مہینے کے لیے باہر چلا گیا ہے، کبھی 1 سال کے لیے باہر چلا گیا ہے. عورت کے لیے اپنے نفس کو تھامے رکھنا، اپنے جنسی خواہشات کو، فسکی جوان عورت ہے، اس کی اپنی بھی، اس کی بھی تو نفسانی خواہشات ہیں، تو آسان کام نہیں ہے. یہی وجہ ہے آپ کے علم میں ہوگا کہ واقعہ بڑا عجیب پیش آیا تھا، اس کو بیان کرتے ہوئے شرم بھی آتی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی رات کے گشت میں ایک مکان کے پاس سے گزر رہے تھے، تو انہوں نے سنا کہ ایک عورت جو ہے وہ بڑے درد بھرے الفاظ میں کچھ گا رہی ہے، اگر مجھے اللہ اور اس کے رسول کا فرق کا خوف نہ ہوتا تو تم دیکھتے کہ اس وقت میری چارپائی جو ہے چرچرا رہی ہو. تو اس پر حضرت عمر جو ہے وہ ایک دم انہیں تنبہ ہوا کہ ہمارے لوگ جو ہیں جہاد پر جاتے ہیں، سال سال بھر تک واپس نہیں آتے، تو اس سے تو سوسائٹی کے اندر بہت زیادہ جو ہے ایک اندیشہ اور خطرہ پیدا ہو جائے گا. تو انہوں نے اب دیکھیے یہ بات بھی کہ دین میں کوئی شرم اور حیا اس معاملے میں نہیں ہے، کہ آپ اپنی بیٹی سے پوچھا، حضرت حفصہ سے. اب وہ بیٹی بھی ہے اور ام المومنین بھی ہے، حضور کی اہلیہ ہے تو ام المومنین ہے، لہذا حضرت عمر کے لیے بھی ماں کے درجے میں ہے، اگرچہ ہے حضرت عمر کی صاحبزادی. کہ تم مجھے بتاؤ حفصہ، ایک عورت زیادہ سے زیادہ کتنے عرصے تک صبر کر سکتی ہے؟ اور کوئی قباحت محسوس نہیں کی حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کا 4 مہینے. تو پھر انہوں نے یہ آرڈر نافذ کر دیا، کوئی مجاہد 4 مہینے سے زیادہ جو ہے وہ بحث پر نہ رہے، لازمن وہ آئے چھٹی لے کر اور وہ گھر پہنچے. اس کا آپ اس کی روشنی میں دیکھیے جو کچھ یہ ہمارے ہاں ہو رہا ہے، امارات میں جو لوگ کام کرتے ہیں، سعودی عرب میں کام کرتے ہیں، باہر کے ممالک میں کام کرتے ہیں، جوان بیویوں کو یہاں چھوڑ جائے، پھر جو قصے ہوتے ہیں، جو اسکینڈلس ہوتے ہیں، پھر جب وہ شوہر صاحب تشریف لاتے ہیں تو وہ دیور اور بیوی جو ہے مل کر اسے قتل کرتے ہیں، اس لیے کہ یہاں تو دنیا بدل چکی ہے، دیور کی اور بھابھی کے رشتہ کچھ اور ہی بن چکا ہے، لہذا وہ قتل بھی کرتے ہیں، مال بھی سارا لے لیتے ہیں. یہ ساری خبریں آپ اخبارات میں پڑھتے ہیں، تو یہ کیوں ہے؟
فطرت کے خلاف ایک طرز عمل آپ اختیار کر رہے ہیں، یا تو اپنی فیملیز کو ساتھ لے کر جائیے، یا یہ ہے کہ پھر یہ وقفہ کا جو ہے معاملہ زیادہ، میں سمجھتا ہوں اس حدیث کے بعد جو حضرت عمر کا فیصلہ تھا 4 مہینے کا، اس سے زائد جو ہے باہر سٹے کرنا، اپنے گھر نہ آنا، ایک اعتبار سے گناہ کے درجے کی بات ہو جائے گی. علیکم بسنتی و سنت الخلفائے راشدین المہدیین، تمہارے ذمے ہے میری سنت بھی اور خلفائے راشدین جو ہے میری ان کی سنت بھی. تو فرمایا کہ صالحات و قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ. اب یہاں نوٹ کیجئے وہ حدیث جو میں نے بتایا تھا کہ حضور نے فرمایا خیر الناس سے تمام انسانوں میں بہترین وہ عورت ہے، امراۃن اذا نظرت الیہا سرت کا، جب تم دیکھو اپنی بیوی کو تو وہ تمہیں خوش کر دے، آپ مسکرائے تو وہ اس سے بڑھ کر مسکراہٹ سے آپ کو جواب دے، خوش کر دے آپ کو. واذا امرت اطاعت کا، اور جب تم اسے کوئی حکم دو تو اس کی پابندی کرے، اس کی پیروی کرے، اس کی جو ہے اطاعت کرے. وَإِذَا غِبْتَ عَنْهَا، اور جب تم غائب ہو جاؤ، وہاں نہ موجود رہو، گھر پر نہ ہو، حفاظت کا فی مالها ونفسها، تو پھر وہ مال اور اپنے نفس کے معاملے میں حفاظت کرے. یہ اوصاف جس میں ہے وہ ہے وہ دنیا کی انسانوں میں بہترین انسان، یہاں خیر الناس کہا ہے، یہ عورت نہیں کہا، خیر الناس، تمام انسانوں میں بہترین عورت وہ ہے. اذا نظرت الیہا سرت کا، جب تم اسے دیکھو تمہیں خوش کر دے. واذا امرتا اطاعت کا، جب تم حکم دو تو تمہاری اطاعت کرے. واذا غبت عنہا، اور جب تم ان سے غائب ہو جاؤ، وہاں موجود نہ رہو، حفاظت کا فی مالها ونفسها، اپنے مال اور نفس کے معاملے میں حفاظت کرے. اور چونکہ یہ چیز آسان نہیں ہے لہذا آگے الفاظ استعمال کر دیے بما حفظ اللہ، یہ اللہ کی توفیق سے ہوگی یہ حفاظت، بغیر توفیق خداوندی کے ممکن نہیں. اللہ اگر توفیق نہ دے انسان کی بس کی بات نہیں، انسان ضعیف ہے. اب ابھی ہم پڑھ چکے ہیں 2 درس پہلے، خلق الانسان ضعیفا، انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے، اس کمزور میں عورت اور کمزور ہے، اضعف ہے، زیادہ کمزور ہے، نازک ہے. اس پہلو سے یہ کہ ان تمام نزاکتوں کو سامنے رکھنا اور ان تمام کمزوریوں کو اور انسانی سرشت کے اندر جو خلا ہے ان کو اگر ملحوظ نہ رکھا جائے ایک نظام معاشرت میں، خاندانی نظام میں، تو اس سے جو ہے فساد پھیلتا ہے. بما حفظ اللہ، لیکن یہ بھی نہ سمجھو تم صرف اپنی طاقت کے بل پر یہ کر لو گی، اس کے لیے اللہ تعالیٰ کی توفیق مانگو. بما حفظ اللہ، اللہ تعالیٰ تمہیں اس کی توفیق دے کہ تم اس پر قائم رہ سکو. واللاتی تخافون نشوزہن، اور وہ عورتیں کہ جن کے بارے میں تمہیں اندیشہ ہو جائے ان کی سرکشی کا. سرکشی جو ہے، اب چونکہ معاملہ آیا تھا الرجال قوامون علی النساء، عورت ضدن ہے، نہیں مانتی، میں تو نہیں مانتی، میں نہیں کرنے کو تیار یہ کام، یہ رفع شخصیت تیار ہو جائے. واللاتی تخافون نشوزہن، اور جن کے بارے میں تمہیں اندیشہ ہو جائے کہ وہ سرکشی کر رہی ہیں، بات نہیں مانتی ہیں، اڑیل ہو گئی ہیں، ضدن ہو گئی ہیں، فعظوہن، تو پہلا کام تو یہ کرو کہ سمجھاؤ، واضح نصیحت کے ساتھ کہ دیکھو شریعت کے معاملے کو سمجھو، اس کی روح کو سمجھو. اور رجال قوامون علی النساء، تمہیں میری فرما برداری کرنی چاہیے، تم دلیل دو، تم اپیل کرو، جس طرح بھی ہو اپنی بات بنوا لو، وہ بات اور ہے، لیکن اگر میں نہیں مانتا تو میری بات ہی چلے گی، گھر کا نظام یوں ہی ہے، یہ ادارہ جو ہے اس کا سربراہ میں ہوں. الرجال قوامون علی النساء، پہلا کام تو یہ ہے. اس پر بھی اگر کسی کی کل سیدھی نہیں ہوتی تو واہجروہن فی المضاجع، تو انہیں پھر بستروں میں علیحدہ کر دو، یعنی ان کے ساتھ جو ہے ہم بستری نہ رہے، ان کے ساتھ شب باشی جو ہے ساتھ نہ ہو، علیحدہ علیحدہ ہو. اگرچہ اس کی سراحت کر دی گئی حدیث میں کہ مکان ایک ہی ہونا چاہیے، مکان علیحدہ نہیں، ایک ہی مکان میں. اس مکان سے مراد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک ہی کمرے میں اس کی چارپائی بستر علیحدہ، تمہاری چارپائی تمہارا بستر علیحدہ، یا یہ کہ ایک مکان ہے تو اس کے اندر ایک کمرے کے اندر وہ ہے تو دوسرے کمرے میں شوہر ہے. لیکن یہ گھر سے نکالنے کی اجازت نہیں ہے، اس لیے کہ اس میں تو پھر بہتری کے بجائے خرابی کا زیادہ اندیشہ ہوگا. یہ قرب اگر رہے گا کہ ابھی صرف یہ کہ بسترے میں ایک میں نہیں ہے بلکہ ذرا فصل ہو گیا ہے، اتنا ہی ہوا ہے، تو اس سے یہ کہ کوشش ہو سکتی ہے کہ اس فصل کو دور کر لیا جائے. تیسری بات جو سب سے کڑوی گولی ہے، سب سے کڑوی، سب سے کڑوی، وضربوہن، اگر اس پر بھی نہ مانے تو پھر انہیں مار بھی سکتے ہو، مارو انہیں. اگر یہ حضور نے فرمایا ہے کہ تم میں سے جو بہتر لوگ ہیں وہ کبھی نہیں ماریں گے، اجازت ہے، وضربوہن. بلکہ ایک مقدمہ آپ کے سامنے آیا تھا کہ کسی شخص نے اپنی بیوی کو زوردار تھپڑ رسید کر دیا،
اس نے استغاثہ کیا, حضور کے پاس آ گئی, حضور نے شوہر کو بلایا, اس نے مان لیا جی ہاں میں نے مارا ہے. تو حضور نے فرمایا کہ اب اس عورت کو بھی حق حاصل ہے کہ تمہیں اسی طرح کا تھپڑ لگا ہے. فیصلہ تو یہ کر دیا. اب وہاں سے واپس جا رہے تھے, اتنی دیر میں یہ آیت نازل ہو گئی وضربوہن, کہ انہیں مار سکتے ہو. تو حضور نے واپس بلایا کہ شریعت کا حکم آ گیا, مرد کو مارنے کا حق ہے, لہذا قصاص نہیں ہوگا. آپ نے اپنا پہلا فیصلہ واپس لے لیا. اس تھپڑ کا جوابی تھپڑ جو ہے وہ عورت رسید نہیں کرے گی, اس لیے کہ آیت اتر آئی ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک اجازت دی گئی ہے بدرجہ آخر تنگ آمد بجنگ آمد. اگر وہ عورت کسی طرح سیدھی نہیں ہو رہی ہے, اس کی کل جو ہے ٹیڑھی کی ٹیڑھی ہے, اس کی ضد اور اس کی ہٹ دھرمی اور یہ جو عدم تعاون ترک موالات کا معاملہ چل رہا ہے, گھر کی زندگی جو ہے وہ گویا کہ اب جہنم کا نمونہ بن گئی ہے, تو ایک آخری درجے میں مارا بھی جا سکتا ہے. لیکن اس مار میں دو قیدیں ہیں جو حضور نے لگائی ہیں, چہرے پر تھپڑ نہیں مارا جائے گا, اور نمبر دو یہ ہے کہ باقی جسم پر بھی ایسی مار نہ ہو کہ جس کے نشان رہ جائیں یا جس سے کوئی ہڈی ٹوٹ جائے. بس یہ ایک علامتی مار جو ہے اس طرح کا مسئلہ ہے, اس کے اندر اس سے زیادہ تجاوز کرنے کی اجازت نہیں ہے, لیکن یہ مارنے کی اجازت ہے. فَإِنْ أَطَعْنَاكُمْ, اب اگر وہ ان تین میں سے کسی بھی سٹیج پر آ کر تمہاری اطاعت قبول کر لیں, اپنے رویے کو درست کر لیں, اپنی طرز عمل کو صحیح کر لیں, فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا, تو اب خام خواہ ان کے اوپر ظلم کرنے کے لیے, زیادتی کرنے کے لیے, ستانے کے لیے جو ہے بہانے مت تراشو. یعنی پچھلی جو دل کے اندر جو گرد جمع ہو گئی تھی, دل میں جو بغض جمع ہو گیا تھا ان کے سابقہ طرز, یہ اب اس کا اثر نہیں ہونا چاہیے تمہارے طرز عمل میں. انہوں نے اپنی روش بدل لی, تم ان سے 10 ہاتھ آگے بڑھ کر اپنی روش کو بدلو. ان اللہ کان علی کبیرا, یقیناً اللہ تعالی بہت بلند ہے اور بہت بڑا ہے. اللہ کے احکام کو ہلکا نہ سمجھو, چھوٹا نہ سمجھو, اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کے اندر حکمت ہے, مصلحت ہے. لہذا عورتوں کو بھی اس کو ٹھنڈے دل کے ساتھ برداشت کرنا چاہیے, اس لیے کہ انہیں بھی معلوم ہے کہ بچوں کی گوشمالی کبھی کرنی پڑتی ہے, بچوں کو کبھی مارنا بھی پڑتا ہے. تو جس طریقے سے کہ عورت کو کہا گیا ہے وہ ذمہ دار ہے, وہ بچوں کے لیے اور اپنے شوہر کے گھر پر ذمہ دار ہے, مسئولیت ہے, تو وہ بچوں کو مار سکتی ہے تادیباً, اسی طرح شوہر جو ہے وہ اس کے اوپر حاکم ہے. الرجال قوامون علی النساء, لہذا ضرورت اگر انتہائی درجے کی ہو تو اس کو بھی اجازت دی گئی ہے, لیکن یہ نہیں کہ انتقامن ہو اور غصے میں لال بموکے ہو کر ہو, بلکہ یہ کہ یہ ٹھنڈے دل کے ساتھ سوچی سمجھتے کیلکولیٹڈ قسم کا معاملہ, کہ اس کے اندر اب اس کے سوا چارہ کار نہیں ہے تو وہ اختیار کیا جائے. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا, اب اس سلسلے کا آخری حکم ہے, اگر تمہیں اندیشہ ہو جائے کہ ان کے درمیان تو زدم زدہ پیدا ہو گئی ہے, نہ مرد ہٹنے کو تیار نہ عورت ہٹنے کو تیار, اب ان کے درمیان حسن معاشرت کا معاملہ ممکن نہیں رہا, تو کیا کرو؟ فبعثوا حکما من اہلہ وحکما من اہلہا, تو اب مقرر کر لو ایک حکم اس مرد کے خاندان میں سے اور دوسرا حکم بیوی کے خاندان میں سے. اب حکم کا لفظ خود بتا رہا ہے, ان میں صلاحیت ہونی چاہیے فیصلہ کرنے کی, صحابت رائے ہونی چاہیے, اور دونوں کا کوئی جھگڑا نہیں ہونا چاہیے, ان دونوں میں فریقوں میں سے کسی کے ساتھ کوئی گرج نہ ہو. تو حکم جو ہے دو مقرر کر لو, ایک مرد کے خاندان سے ایک عورت کے خاندان سے. ان یرید اصلاحا, اگر وہ دونوں چاہیں گے کہ اصلاح ہو جائے, یوفق اللہ بینہما, تو اللہ تعالیٰ ان دونوں کے مابین توفیق پیدا کر دے گا, مزاجوں کے اندر جو ہے جمعیت پیدا کر دے گا, موافقت پیدا کر دے گا. اس میں ذرا پھیر ہے, یہ جو ضمائر ہیں, ان یرید اصلاحا, اگر وہ دونوں حکم چاہتے ہوں گے کہ اصلاح ہی ہو جائے, خلوص کے ساتھ چاہیں گے دونوں کے دونوں, تو یوفق اللہ بینہما, تو اللہ تعالیٰ ان دونوں کی رائے میں موافقت پیدا کر دے گا. یہ نہیں ہے کہ وہ حکم وہ اپنی بات پر اڑا رہے شوہر کی طرف سے, اور یہ حکم اڑا رہے اپنی بیوی, اپنی جو عورت ہے اس کی بیوی اس کی طرف سے, نہیں یہی موقف صحیح ہے, نہیں یہی تو جھگڑا وہیں کا وہیں رہا, وہ تو معاملہ پھر طے نہیں ہوا. نہیں, بلکہ اللہ تعالیٰ اگر وہ دونوں دل سے اس بات کے خواہش مند ہوں گے کہ ان میں مصالحت ہو جائے, کوئی حکم ایک فیصلہ ہو جائے, راضی نامہ ہو جائے, تو اللہ تعالیٰ ان دونوں کے اندر آپس میں ان حکمین کے اندر موافقت پیدا کر دے گا. ایک دوسری رائے یہ ہے کہ اگر وہ دونوں حکم جو ہیں وہ واقعتاً اصلاح کے طالب ہوں گے, تو اللہ شوہر اور بیوی کے درمیان موافقت پیدا کر دے گا. ایک یہ بھی, اس لیے کہ ضمائر ہیں, ضمائر میں تو جس کے جانے کا امکان ہے وہ سارے ہمیں کھنگالنے پڑیں گے. اور تیسرا بہت خوبصورت مفہوم جو ہے
وہ یہ کہ اگر وہ دونوں یعنی میاں بیوی وہ اگر اصلاح کے خواہش مند ہوں گے, یعنی ایسا ہو جاتا ہے نفسیاتی طور پر, اگرچہ میں بھی اڑا ہوا ہوں وہ بھی اڑی ہوئی ہے لیکن دل سے میں بھی چاہتا ہوں کہ اصلاح ہو جائے, لیکن میں ہیٹا کیوں ہوں, میں کمزور کیوں پڑوں, میں اپنی بات کو نیچے کیوں ڈالوں. اسی طرح وہ بیوی یہ کہہ رہی ہو کہ ہو تو جانی چاہیے, وہ سالتی ہو جانی چاہیے, گھر کو اجاڑنا تو نہیں ہے, لیکن میں کیوں, میں اس سے کوئی کمتر تھوڑا ہی ہوں. وہ جھکے, یہ زدم زدہ جو ہے, حالانکہ دونوں کے دل میں خواہش موجود ہے کہ ملاپ ہو, ٹھیک ہو جائے معاملہ, لیکن بسا اوقات بات آرگیومنٹ میں, دلیل میں, مناظرے میں اتنی آگے بڑھ جاتی ہے کہ آپس میں مصالحت نہیں ہو سکتی. تو درمیان میں اگر وہ دو آدمی آ جائیں گے تو ان کے ذریعے سے مصالحت آسان ہو جائے گی. اگر شوہر اور بیوی کے اندر مصالحت کا ارادہ ہوگا تو اللہ تعالیٰ ان کے درمیان موافقت پیدا کر دے گا. اب اس موضوع کی آخری بات وہ ہے جو اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں, لیکن آج پھر میں, یہ جو تھا یہ تو عورتوں کا نشوز مردوں کے خلاف, لیکن ایک شکل وہ تھی جو ہم پڑھ چکے ہیں, وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا, اگر کسی عورت کو یہ اندیشہ ہو جائے کہ شوہر جو ہے وہ زیادتی کرنے پر تلا ہوا ہے, مجھے پریشان کرنے پر تلا ہوا ہے, وہ مجھ پر زیادتی کرنے کا فیصلہ کیے بیٹھا ہے, تو ان کے لیے بھی فیصلہ کیا گیا یہ کہ میں پڑھ چکا ہوں, اس لیے میں صرف اشارہ کر رہا ہوں کہ یہ جو آیات ہیں 128 سے لے کر اور 130 تک اسی سورہ مبارکہ کی استدراک کی حیثیت سے آئی ہیں, اس میں یہ بات آ گئی ہے کہ اگر ان یتفرقا یغنی اللہ کل من ساعتہ, پھر اگر نئی بات چلتی, گاڑی نہیں چلتی تو علیحدگی ہو سکتی ہے, سیپریشن ہو سکتی ہے, طلاق کی شکل میں ہو جائے, خلا کی شکل میں ہو جائے, اور اللہ تعالیٰ دونوں فریقوں کو غنی کر دے گا اور اس اپنی وسعت سے, اپنے اندر جو اللہ تعالیٰ کے اختیارات ہیں اپنے فضل سے, اس عورت کو بھی کوئی بہتر شوہر عطا فرما دے گا, اس مرد کو بھی کوئی بہتر عورت عطا کر دے گا, بیوی عطا کر دے گا. تو یہ اس سلسلے کی چونکہ آخری بات تھی, اگرچہ ہم اسے پہلے پڑھ چکے ہیں, میں نے اس کا صرف اعادہ کرنا مناسب سمجھا. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.